अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। नावल का नाम नावल के दरमियान में बता दिया जाएगा। सफ़ेद चादर से ढके जहाज़ी साइज़ बेड पर बैठी इलाफ फातिमा की नज़रें अपने हाथों की मेहंदी पर जमी थी। दिल बेहद बेचैन था, जैसे किसी अनजानी आजमाइश में डाल दिया गया हो। कमरे में हल्की रोशनी और गुलाबों की महक बिखरी हुई थी, मगर उसका दिल किसी गहरे अंधेरे में डूबा हुआ था। इला फातिमा एक नाजुक मासूम और नरम मिजाज लड़की थी, दरमियाने कद, दूधिया रंगत और बड़ी भोली भाली आंखों वाली, जो हमेशा एक अजीब सी मासूमियत और बेबसी की झलक रहती रखती थी। वो अपने वालिद फहद अली और वालदा सारा फहद की सबसे छोटी बेटी थी, जिसे हमेशा घर में सबने लाड प्यार में रखा था। रूम का दरवाज़ा धीरे से खुला और भारी कदमों की चाप उसके करीब आकर रुक गई। इलाफ ने घबराकर सर झुका लिया। सामने रोशान शाह खड़ा था, चेहरा सपाट, आंखों में सर्द महरी। रोशान शाह बिना कुछ कहे चेयर पर बैठ गया, फिर अपने बाजू से घड़ी उतार कर टेबल पर रख दी। वो चंद लम्हे इलाफ को देखता रहा, जैसे किसी गहरी सोच में हो। इलाफ ने झिझक कर एक नज़र उस पर डाली और फौरन निगाहें झुका ली। रोशान ने आयशा से चेयर को धकेला और बेड की तरफ आया। इलाफ का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। वो उसे करीब महसूस कर सकती थी। अगले ही लम्हे उसने इलाफ की थोड़ी को हल्के से छुआ। उसका लम्स गर्म और मजबूत था। तुम इतनी डरी हुई क्यों लग रही हो? रोशान की आवाज़ में एक अजीब सा तासुर था, जैसे वो खुद को सख्त जाहिर करना चाहता हो, मगर अंदर कुछ और था। इलाफ का सांस उलझने लगा। वो बमुश्किल बोली, मुझे कुछ नहीं पता। रोशान ने एक लम्हे उसे देखा और फिर आहिस्ता से उसके चेहरे के करीब हुआ। इलाफ की आंखें बंद होने लगीं, जैसे वो खुद को बेबस महसूस कर रही हो। उसने हल्के से इलाफ के माथे पर लब रख दिए। इलाफ ने बेअख्तियार आंखें खोलीं, जैसे इस लम्स पर यकीन न कर सकी हो। तुम बहुत मासूम हो। रोशान की आवाज़ सरगोशी में ढली, इतनी मासूम कि शायद तुम्हें समझ नहीं कि मैं कैसा आदमी हूँ। इलाफ ने बमुश्किल अपनी हिम्मत समेटी। आप क्यों इतने सख्त हैं? रोशान के लबों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आई, मगर वो जल्दी गायब हो गई। क्योंकि ज़िंदगी ने मुझे सिखाया है कि मोहब्बत कमज़ोर कर देती है और मैं कमज़ोर नहीं बन सकता। इलाफ की आंखों में नमी तैरने लगी। रोशान ने उसकी आंखों में देखा और फिर आहिस्ता से उसके हाथ थाम लिए। वो हाथ जो सर्द और लरज़ रहे थे। अगर मैं तुम्हें कहूँ कि मुझे तुमसे कोई जज्बात नहीं, तो क्या तुम मान लोगी? उसने धीरे से कहा, जैसे किसी गहरे राज को छुपा रहा हो। इलाफ ने सर झुका लिया। मैं नहीं जानती, मगर मुझे लगा था कि शायद आप। रोशान ने उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही उसका चेहरा अपनी गिरफ्त में ले लिया और नरमी से उसके रुखसार पर लब रख दिए। इलाफ की सांस तेज़ होने लगी, उसके गाल सुर्ख हो गए, दिल की धड़कन जैसे सुनाई देने लगी। तुम्हारी ये मासूमियत, रोशान ने उसके कान में सरगोशी की, ये मुझे परेशान कर देती है। इलाफ ने पलकें झुका लीं। वो किसी ख्वाब में खो गई थी। रोशान ने एक बार फिर उसे करीब कर लिया, उसके बालों को हल्के से छुआ और धीरे से बोला, ये जो डर है ना तुम्हारी आंखों में, इसे ख़त्म कर दो, क्योंकि मैं चाहूँ या ना चाहूँ तुम अब मेरी हो। इलाफ का पूरा वजूद जैसे कांप गया था। उसका दिल चाहा कि वक्त यहीं रुक जाए, मगर वो जानती थी कि ये मोहब्बत की शुरुआत नहीं, बल्कि एक अनजान बंधन का आगाज़ था। चंद माह पहले इलाफ अपनी बहन युसरा फहद के साथ लाहौर के एक मारूफ कैफ़े में बैठी थी। वो ज़िंदगी में पहली बार अपने मुस्तकबिल के बारे में परेशान नज़र आ रही थी। युसरा ने उसकी तरफ देखा और मुस्कुराकर बोली, इलाफ, तुम हमेशा इतनी सीधी क्यों रहती हो? दुनिया से थोड़ा चालाक बनना सीखो। इलाफ ने सर झटक दिया। मैं नहीं जानती युसरा, मुझे ऐसा लगता है कि ज़िंदगी में सब कुछ मोहब्बत से ठीक होता है। युसरा ने
ایک گہری سانس لی۔ محبت ہمیشہ کافی نہیں ہوتی، خاص کر جب تمہاری شادی کسی ایسے آدمی سے ہونے جا رہی ہو جسے تم جانتی بھی نہیں۔ الاف نے چونک کر یسریٰ کی طرف دیکھا۔ کیا مطلب؟ یسریٰ نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ ابو اور امی نے تمہارا رشتہ طے کر دیا ہے، روشان شاہ کے ساتھ۔ الاف کی سانسیں تھم گئیں۔ وہ یہ نام جانتی تھی، روشان شاہ، وہ شخص جو بزنس کی دنیا میں ایک بے رحم مگر کامیاب انسان مانا جاتا تھا۔ اس کی سرد مہری اور بے نیازی کے قصے عام تھے۔ الاف نے بے یقینی سے سر ہلایا۔ نہیں، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یسریٰ نے افسوس سے کہا۔ یہ رشتہ بزنس ڈیلز اور خاندانوں کے اتحاد کے لیے ضروری تھا۔ تمہاری اور روشان کی شادی صرف ایک معاہدہ ہے اور کچھ نہیں۔ الاف کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ اس کی زندگی کا خواب ہمیشہ ایک محبت بھری شادی تھی، مگر اسے جو مل رہا تھا وہ اس کے خوابوں سے بالکل مختلف تھا، بلکہ اس کے خوابوں کی موت تھی۔ دوسری طرف روشان بھی یہ شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ اپنے والد کریم شاہ کے سامنے کھڑا تھا۔ اس کی آنکھوں میں غصہ اور بے بسی تھی۔ یہ میرے ساتھ زبردستی کیوں کی جا رہی ہے؟ مجھے یہ شادی نہیں کرنی، ابو۔ روشان کی آواز سخت تھی۔ کریم شاہ نے گہری سانس لی اور روشان کی طرف دیکھا۔ یہ شادی ہمارے بزنس کے لیے ضروری ہے اور میں اس شادی کی رضامندی فہد کو دے چکا ہوں۔ اگر اب تم نے انکار کیا تو میرا سر جھک جائے گا۔ کیا تم اپنے باپ کی عزت کے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتے؟ روشان نے ایک لمحے کو اپنے والد کی طرف دیکھا۔ وہ جانتا تھا کہ ان کے لیے عزت سب سے بڑھ کر ہے۔ آخرکار اس نے سخت لہجے میں کہا، ٹھیک ہے، میں یہ شادی کر لوں گا، مگر صرف دنیا کے سامنے۔ کمرے میں اس لڑکی کے لیے میرے دل میں کوئی جگہ نہیں ہوگی۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے جا چکا تھا، لیکن نکاح کے وقت جب اس نے الاف کو دیکھا، اس کی معصومیت، اس کا حسن، وہ ایک لمحے کے لیے کھو گیا تھا۔ نکاح کے الفاظ اس کے کانوں میں گونج رہے تھے اور وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ شاید یہ رشتہ صرف ایک معاہدہ نہیں بلکہ اور بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ لیکن اب چیز کو دل سے تسلیم کرنا اس کی انا کو ہرگز گوارا نہیں تھا۔ الاف نے آنکھیں بند کی اور ایک گہری سانس لی۔ وہ جانتی تھی کہ وہ ایک ایسے رشتے میں بندھ چکی ہے جس میں محبت کی گنجائش نہیں تھی، مگر کہیں نہ کہیں اس کا دل امید کر رہا تھا کہ شاید وقت سب کچھ بدل دے۔ سورج کی مدھم کرنیں کھڑکی سے چھن کر اندر آ رہی تھیں۔ روشنی پورے کمرے میں پھیل رہی تھی۔ بیڈ پر ہلکی سی جنبش ہوئی۔ الاف نے آنکھیں کھولنے کی کوشش کی، مگر اس کا سر بھاری محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے کروٹ لی تو دل کی دھڑکن رک سی گئی۔ وہ حیرانی اور بے یقینی کے عالم میں دیکھ رہی تھی۔ روشان شاہ اس کے ساتھ بیڈ پر نہایت قریب تھا۔ اس کا ایک بازو الاف کے کندھے پر تھا، جسے نیند میں بھی اسے حصار میں لیا ہو۔ الاف کی سانسیں بے ترتیب ہونے لگیں۔ اس کے لیے یہ سب غیر متوقع تھا۔ وہ گھبرا کر ہلنے کی کوشش کرنے لگی، مگر جیسے ہی وہ ذرا سی سرکی، روشان کی آنکھیں دھیرے سے کھل گئیں۔ کچھ لمحے دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ روشان کے چہرے پر وہی سرد تاثرات تھے، مگر اس کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے نرمی سی جھلکی۔ پھر وہ فوراً پیچھے ہوا اور سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ تم ابھی تک سوئی نہیں تھی؟ اس نے نیند میں بوجھل آواز میں پوچھا، جیسے اپنی بے اختیاری پر قابو پانے کی کوشش کر رہا ہو۔ الاف نے نظریں جھکا لیں۔ میں ابھی جاگی ہوں۔ روشان نے ایک گہری سانس لی اور بیڈ سے اٹھ گیا۔ اس کے قدم مضبوط اور پر اعتماد تھے، جیسے کل رات کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ اس نے الماری سے کپڑے نکالے اور باتھ روم کی طرف بڑھ گیا، بنا کوئی اور بات کیے۔ الاف نے اپنی مٹھیاں بھینچ لیں۔ کل رات اس کی نظروں اور اس کے لمس میں جو شعلہ تھا وہ آج صبح برف کیوں بن گیا تھا؟ کچھ دیر بعد روشان شاور لے کر باہر آیا۔ وہ کالے رنگ کے سوٹ میں ملبوس، بالوں کو ہلکا سا گیلے کیے، گھڑی پہنتے ہوئے باہر جانے کے لیے تیار تھا۔ الاف نے نظریں چرا لیں۔ تیار ہو کر نیچے آ جانا، سب ناشتے پر انتظار کر رہے ہوں گے، وہ مختصر الفاظ میں کہہ کر دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔
इलाफ ने धीरे से अपनी आंखें बंद कर लीं। दिल में एक अनजानी उदासी फैल गई। वो जानती थी कि रोशान का रवैया ऐसा ही होगा, मगर फिर भी कहीं ना कहीं वो उम्मीद कर रही थी कि शायद ये शादी सिर्फ उसके डैड की तरफ से बिजनेस डील होगी। लेकिन उसे शादी की पहली ही सुबह रोशान के रवैये से अंदाज़ा हो गया था कि वो रोशान शाह के लिए एक अनचाहा वजूद है जिसे वो हरगिज़ कबूल नहीं करना चाहता। बड़े से डाइनिंग हॉल में शाह खानदान के तमाम अफराद मौजूद थे। नीलोफर करीम, रोशान की माँ, हमेशा की तरह एक बावकार मगर नरम लहजे वाली खातून लग रही थीं। दानियाल शाह, रोशान का छोटा भाई, शरारत से मुस्कुराते हुए बोला, भाभी, आज पहली सुबह है, क्या कोई ख़ास डिश हमारे लिए बनाई है? इलाफ ने झिझक कर नज़रें उठाईं। जी। उसके सवाल पर वो घबरा गई। अरे दानियाल, क्यों तंग कर रहे हो? नीलोफर बेगम ने हल्के से मुस्कुराकर कहा, फिर इलाफ की तरफ मोहब्बत से देखते हुए बोली, बेटा कोई बात नहीं, तुम आराम से बैठो, ये सब मजाक कर रहे हैं। रोशान खामोशी से कुर्सी खींचकर बैठ चुका था। वो अपनी कॉफ़ी के कप में मसरूफ़ नज़र आ रहा था, जैसे उसे किसी बात से कोई फ़र्क ना पड़ता हो। इलाफ ने चुपचाप अपनी प्लेट में नाश्ता निकाला, मगर उसका दिल हर चीज़ से बेजार लग रहा था। वो जानती थी कि रोशान की नज़र उस पर है, मगर अब वो देखकर भी नज़रअंदाज कर रही थी। वैसे रोशान भाई, भाभी कितनी मासूम लगती हैं, बिल्कुल गुड़िया जैसी। आप तो इन्हें ज़्यादा बात करने ही नहीं देते। ज़ैनब शाह, जो रोशान की बहन थी, हल्के फुल्के अंदाज में बोली। रोशान ने एक नज़र इलाफ पर डाली, फिर बिना किसी तासर के बोला, ये जितनी खामोश रहे उसके लिए उतना बेहतर है। इलाफ के हाथ लरस गए, निवाला उसके हलक में अटक गया। उसने पानी का घूंट लिया और नज़रें झुकाकर खाने में मसरूफ़ हो गई। नीलोफर बेगम ने रोशान को घूरा। ये क्या तरीका है रोशान? नई दुल्हन है, तुम्हारा फ़र्ज़ है कि उसका ख्याल रखो। रोशान ने लापरवाही से कंधे उचकाए। अम्मी, मैंने इसे कोई तकलीफ़ नहीं दी, बस मैं ज़्यादा बातों में नहीं पड़ना चाहता। नीलोफर बेगम ने बेबसी से सर झटक दिया। वो अपने बेटे की संगदिली को खूब समझती थीं, मगर अब चाहती थीं कि इलाफ के आने से उसकी सख्ती कम हो। इलाफ का दिल चाहा कि वहाँ से उठ जाए, मगर वो जानती थी कि ऐसा करने से मामला और ख़राब हो जाएगा। उसने चुपचाप अपनी प्लेट खाली की और नज़रें झुकाए बैठी रही। रोशान ने एक आखिरी नज़र उस पर डाली, जैसे उसकी बेबसी को महसूस कर रहा हो, मगर फिर अपनी कॉफ़ी ख़त्म करके उठ खड़ा हुआ। मैं ऑफिस जा रहा हूँ, ये कहकर वो बगैर किसी को देखे बाहर निकल गया। इलाफ ने पलकें झिपकीं। दिल के अंदर कहीं एक खला सा महसूस होने लगा। क्या वाकई एक ऐसे रिश्ते में कैद हो चुकी थी जिसमें उसका कोई मुकाम नहीं था? रोशान के ऑफिस जाने के बाद इलाफ ने खामोशी से बर्तन समेटे और किचन की तरफ चली गई। नीलोफर बेगम ने उसे रोकना चाहा, मगर वो बहाने से वहाँ से निकल गई। उसका दिल घुटन का शिकार था और वो किसी से कुछ कहना नहीं चाहती थी, ना ही अपनी बेबसी का इजहार करना चाहती थी। बाकी का सारा दिन वो कमरे में ही रही। कुछ देर तक किताब पढ़ने की कोशिश की, मगर अल्फाज धुंधले लगने लगे। रोशान का रवैया, उसकी लापरवाही, उसकी बेनियाजी, सब कुछ दिल पर बोझ बन रहा था। शाम होने को आई तो नीलोफर बेगम ने उसे नीचे बुलाया। बेटा, आज तुम्हारी शादी के बाद पहली रात है, कुछ खास मेहमान आ रहे हैं, तुम तैयार हो जाओ, उन्होंने नरमी से कहा। इलाफ ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ सर हिलाया और कमरे में आ गई। उसने एक हल्की सी गुलाबी रंग की ड्रेस निकाली जो उसके मासूम चेहरे पर और भी जच रही थी। वो तैयार होकर नीचे आई तो दानियाल ने शरारत से कहा, भाभी, आज तो भाई के साथ बैठकर मेहमानों से मिलना होगा। इलाफ ने नज़रें झुका ली। रोशान अभी तक नहीं आया था और शायद उसे फ़र्क भी नहीं पड़ता था कि उसकी बीवी उसका इंतज़ार कर रही है या नहीं। रात के 8 बजे दरवाज़ा खुला और रोशान अंदर आया। वो हमेशा की तरह सूट में मलबूस था, चेहरे पर सख्त तासरात थे। उसने एक सरसरी नज़र इलाफ पर डाली, फिर आगे बढ़ गया। रोशान, तुम्हें जल्दी आना था ना, मेहमान आ रहे हैं, नीलोफर बेगम ने कहा। अम्मी, मुझे वाकई इन सब चीज़ों में कोई दिलचस्पी नहीं, ये सब रस्में मेरे लिए मानी नहीं रखती, वो सर्द लहजे में बोला। इलाफ ने नज़रें नीचे कर ली, जैसे एक और उम्मीद टूट गई हो। मेहमान आ गए थे, सब हंसी मजाक में मसरूफ़ थे। इलाफ खामोशी से बैठकर सबकी बातें सुन रही थी, जबकि रोशान बार बार मोबाइल पर मसरूफ़ नज़र आ रहा था। रोशान, ये तुम्हारे घर की पहली तकरीब है, कुछ तो ध्यान दो, नीलोफर बेगम ने हल्के गुस्से में कहा। अम्मी, मुझे वाकई दिलचस्पी नहीं, अगर आप सबको लगता है कि ये सब मेरे लिए ज़रूरी है तो आप गलत हैं, रोशान ने खड़े होते हुए कहा। इलाफ ने चौंक कर उसे देखा।
اس کی آنکھوں میں کچھ لمحوں کے لیے بے بسی تھی، مگر اس نے فوراً اپنے جذبات چھپا لیے۔ روشان سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ کچھ دیر بعد مہمان بھی چلے گئے۔ نیلوفر بیگم نے الاف کو تسلی دی، بیٹا صبر رکھو، وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ الاف کمرے میں آئی تو روشان کھڑکی کے پاس کھڑا تھا۔ سگریٹ کا دھواں فضا میں بکھر رہا تھا۔ آپ کیوں سب کے سامنے ایسا رویہ اختیار کر رہے ہیں؟ الاف نے ہمت کر کے پوچھا۔ روشان نے ایک نظر اس پر ڈالی، پھر طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ بولا، تمہیں لگتا ہے کہ میں کوئی اچھا شوہر بننے کا ڈرامہ کروں گا؟ الاف کی آنکھیں بھر آئیں۔ میں نے کبھی کچھ نہیں مانگا، بس عزت چاہیے ہے۔ روشان نے ایک قدم اس کے قریب آ کر سرگوشی میں کہا، یہ جو رشتہ ہے نا، یہ بس دنیا کو دکھانے کے لیے ہے، اس لیے اس رشتے میں اس سے زیادہ کوئی توقع نہ رکھو۔ الاف نے پلکیں جھپکیں، جیسے آنسو روکنے کی کوشش کر رہی ہو۔ آپ واقعی اتنے سنگ دل ہیں؟ اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ روشان نے ایک لمحہ اسے دیکھا، پھر دھیرے سے بولا، ہاں، اور بہتر ہوگا کہ تم بھی اسے سمجھ لو۔ مگر اس بار اس کی آنکھوں میں وہ سختی نہیں تھی۔ وہ آہستہ سے آگے بڑھا اور الاف کے قریب ہو کر اس کی تھوڑی کو نرمی سے چھوا۔ مگر تمہاری یہ آنکھیں مجھے کمزور کر رہی ہیں۔ اس کی آواز دھیمی اور سنجیدہ تھی۔ الاف نے حیرانی سے اسے دیکھا، پھر آپ مجھے یوں نظر انداز کیوں کر رہے ہیں؟ روشان نے ایک گہری سانس لی، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ تم مجھ سے امیدیں باندھو۔ میں وہ نہیں ہوں جس کی تمہیں ضرورت ہے۔ الاف کی آنکھوں میں حیرت تھی، مگر اس بار روشان کی نظروں میں سرد مہری کے بجائے کچھ اور تھا۔ وہ تھوڑا جھکا اور اس کے ماتھے پر نرمی سے لب رکھ دیے۔ الاف کا پورا وجود جیسے ساکت ہو گیا۔ سوچا بہت سوال کرتی ہو، روشان نے دھیرے سے کہا اور خود بیڈ کے دوسرے کنارے پر جا کر لیٹ گیا۔ الاف نے دل کی دھڑکن سنبھالنے کی کوشش کی۔ شاید یہ محبت نہیں تھی، مگر اس کی امید ابھی پوری طرح نہیں بجھی تھی۔ رات کی تاریکی میں کمرے میں ایک گہری خاموشی تھی۔ الاف کا دل ابھی تک بے ترتیب دھڑک رہا تھا۔ وہ بیڈ کے ایک کنارے پر لیٹی تھی، مگر نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ دوسری طرف روشان، جو بظاہر سوتا ہوا لگ رہا تھا، مگر حقیقت میں وہ بھی جاگ رہا تھا۔ الاف نے دھیرے سے کروٹ بدلی اور چپکے سے روشان کو دیکھا۔ اس کے چہرے پر اب بھی وہی سختی تھی، مگر کہیں نہ کہیں وہ اس کی سرد مہری کے پیچھے چھپے احساس کو محسوس کر رہی تھی۔ اگلی صبح الاف کی آنکھ کھلی تو روشان پہلے ہی جاگ چکا تھا۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا اپنی گھڑی باندھ رہا تھا۔ آپ ناشتہ کریں گے؟ الاف نے دھیرے سے کہا۔ روشان نے آئینے میں اس کی طرف دیکھا اور طنزیہ لہجے میں بولا، یہ بیوی ہونے کے فرائض ابھی سے نبھانے کا شوق چڑھ گیا ہے۔ الاف نے ایک پل کو لب بھینچے، پھر دھیرے سے بولی، میں بس آپ کا خیال رکھنا چاہتی ہوں۔ روشان نے ہنکارا بھرا، مجھے تمہاری فکر کی ضرورت نہیں، اور نہ ہی مجھے ناشتہ کرنا ہے۔ یہ کہہ کر وہ اپنی جیکٹ اٹھا کر باہر نکل گیا۔ الاف نے اپنی آنکھوں میں نمی کو اندر ہی اندر جذب کر لیا۔ شام کو جب روشان گھر آیا تو اس کے چہرے پر شدید غصہ تھا۔ نیلوفر بیگم نے اس کی پریشانی کو محسوس کیا۔ بیٹا سب ٹھیک ہے؟ ہاں امی، بس کچھ آفس کے مسائل ہیں، وہ مختصر الفاظ میں کہہ کر سیدھا کمرے میں چلا گیا۔ الاف بھی اس کے پیچھے کمرے میں گئی۔ کیا ہوا؟ آپ بہت پریشان لگ رہے ہیں۔ روشان نے تیزی سے اس کی طرف دیکھا۔ تمہیں بار بار یہی پوچھنے کی ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ کیا میں تمہیں ہر بات کا جواب دینے کا پابند ہوں؟ الاف نے بمشکل اپنی ہمت جمع کی، نہیں، مگر اگر میں آپ کی بیوی ہوں تو کیا میرا اتنا بھی حق نہیں کہ میں جان سکوں کہ آپ کس حال میں ہیں؟ روشان ایک دم قریب آیا اور سخت لہجے میں بولا، یہ رشتہ ہمارے درمیان صرف ایک سمجھوتا ہے۔ الاف، جتنی جلدی تم اسے قبول کر لو اتنا بہتر ہوگا۔ الاف نے زخمی نظروں سے اسے دیکھا۔ اگر واقعی یہ رشتہ کچھ نہیں تو پھر کل رات آپ نے میرے ماتھے پر کس کیوں کی تھی؟ روشان کے چہرے کے تاثرات پل بھر کے لیے بدلے، مگر پھر وہ فوراً سخت لہجے میں بولا، بس ایک لمحاتی کمزوری تھی، اس سے کوئی مطلب مت نکالو۔ الاف کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر اس نے خود کو سنبھالا۔ ٹھیک ہے، میں پھر کبھی آپ کی کمزوری نہیں بنوں گی، یہ کہہ کر وہ پلٹنے لگی، مگر روشان نے اس کی کلائی سختی سے پکڑ لی۔ یہ یاد رکھنا، چاہے کچھ بھی ہو جائے تم میری ہو، اور میں اپنی چیز کسی اور کے حوالے نہیں کرتا۔ اس کی آواز میں واضح شدت اور پوزیسو پن تھا۔ الاف نے ساکت ہو کر اس کی طرف دیکھا۔ روشان کی گرفت مضبوط تھی، مگر اس کے لمس میں وہی تپش تھی جو اسے کمزور کر دیتی تھی۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، صرف دلوں کی دھڑکنیں باقی رہ گئیں۔ لیکن روشان کی بڑھتی سختی اور الفاظ کی تلخی الاف کے دل میں زہر گھول رہی تھی۔
وہ جانتی تھی کہ روشان اسے قبول نہیں کرنا چاہتا، مگر پھر بھی وہ اپنی ہر حرکت، ہر انداز جیسے کوئی دعویٰ جتا رہا تھا کہ وہ صرف اسی کی ہے۔ نیلوفر بیگم لاؤنج میں بیٹھی تھیں جبکہ الاف ناشتہ کروانے کے بعد برتن سمیٹ رہی تھی۔ نیلوفر بیگم نے اسے دیکھتے ہوئے نرمی سے کہا، بیٹا، روشان اسٹڈی میں کام کر رہا ہے، اس کے لیے ایک کپ چائے لے جاؤ، شاید وہ دن بھر کے دباؤ میں ہے، کچھ سکون ملے گا۔ الاف نے لمحہ بھر کو توقف کیا، مگر پھر خاموشی سے چائے کا کپ تیار کر کے اسٹڈی روم کی طرف بڑھ گئی۔ اس کے دل میں عجیب سا خوف تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ روشان کا مزاج پہلے ہی تلخ ہوتا جا رہا تھا۔ اس نے دروازے پر ہلکی سی دستک دی اور آہستہ سے اندر داخل ہوئی۔ روشان ایک نہایت اہم بزنس ڈیل کی فائل پر کام کر رہا تھا۔ اس کی نظریں گہری سنجیدگی سے کاغذات پر جمی ہوئی تھیں۔ الاف نے خاموشی سے کپ میز پر رکھ دیا، مگر جیسے ہی اس نے کپ رکھا، اچانک اس کا ہاتھ ذرا سا لڑکھڑا گیا اور چائے سیدھا روشان کی فائل پر جا گری۔ روشان کی آنکھوں میں جیسے طوفان آ گیا تھا۔ وہ ایک جھٹکے سے کھڑا ہوا، اس کی نظریں اپنی چائے سے بھیگی ہوئی فائل پر گڑی تھیں۔ تم نے یہ کیا کیا؟ اس کی آواز خطرناک حد تک بلند تھی۔ الاف ایک دم پیچھے ہٹی۔ میں معذرت چاہتی ہوں، مجھے اندازہ نہیں تھا۔ معذرت؟ روشان کی آنکھیں غصے سے سرخ ہو گئیں۔ یہ ایک معذرت سے ٹھیک نہیں ہوگا الاف، تمہیں اندازہ بھی ہے کہ یہ فائل میرے لیے کتنی ضروری تھی؟ الاف کے ہاتھ کانپنے لگے۔ میں بس چائے رکھنے آئی تھی، میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا۔ روشان نے سختی سے اس کا بازو پکڑ لیا۔ یہی مسئلہ ہے تمہارے ساتھ، تم ہمیشہ سب کچھ برباد کر دیتی ہو۔ مجھے نہیں چاہیے تمہاری کوئی پرواہ، کوئی خیال، بس مجھ سے دور رہا کرو۔ الاف کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو۔ آنکھوں میں آنسو بھرنے لگے، مگر اس نے انہیں روکنے کی کوشش کی۔ آپ ہمیشہ مجھے تکلیف ہی دیں گے روشان، کیا میں واقعی آپ کے لیے اتنی فضول ہوں؟ روشان نے غصے میں کچھ کہنے کے لیے لب کھولے، مگر پھر جیسے ایک پل کو ساکت ہو گیا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ حد پار کر رہا ہے، مگر اس کی انا اسے پیچھے ہٹنے نہیں دے رہی تھی۔ چلی جاؤ یہاں سے، وہ دھاڑا۔ الاف نے زخمی نظروں سے اسے دیکھا اور تیزی سے باہر نکل گئی۔ رات کو روشان اپنی اسٹڈی روم کے ہی بیڈ پر لیٹا تھا، مگر نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ اس کے ذہن میں بار بار الاف کا چہرہ آ رہا تھا، اس کی بھیگی آنکھیں، لرزتے ہونٹ۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھا اور کمرے سے باہر نکلا۔ چند لمحے بعد وہ اپنے اور الاف کے کمرے کے دروازے پر تھا۔ اندر داخل ہوا تو وہ صوفے پر بیٹھی خاموشی سے کتاب میں کھوئی ہوئی تھی، مگر اس کے چہرے سے واضح تھا کہ وہ روئی ہے۔ روشان نے آہستہ سے دروازہ بند کیا۔ الاف، اس کی آواز میں وہ سختی نہیں تھی جو دن میں تھی۔ الاف نے کوئی جواب نہیں دیا۔ روشان نے آہستہ سے اس کے قریب جا کر اس کے ہاتھ کو چھوا۔ دکھاؤ، اس نے نرمی سے کہا۔ الاف نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کیا؟ جہاں میں نے تمہیں پکڑا تھا، بازو دکھاؤ۔ الاف نے فوراً اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا، مگر روشان نے آہستہ سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اس کی گرفت مضبوط تھی، مگر اس بار غصے میں نہیں بلکہ نرمی میں۔ روشان نے اس کے بازو پر نظر ڈالی جہاں سرخی ابھر آئی تھی۔ اس کے چہرے کے تاثرات سخت ہو گئے۔ یہ میں نے کیا کر دیا؟ اس کی آواز سرگوشی جیسی تھی۔ الاف نے آہستہ سے کہا، کیا آپ ہمیشہ یہی کرتے ہیں؟ پہلے تکلیف دیتے ہیں، پھر پچھتاتے ہیں اور پھر دوبارہ وہی سب دہراتے ہیں۔ روشان نے گہری سانس لی، پھر آہستہ سے جھک کر اس کے بازو پر لب رکھ دیے۔ الاف کی سانسیں رکنے لگیں۔ میں خود پر قابو نہیں رکھ پاتا الاف، مگر میں تمہیں تکلیف میں بھی نہیں دیکھ سکتا۔ اس کے لہجے میں کچھ تھا جو الاف کو کمزور کر رہا تھا۔ الاف نے نظریں جھکا لیں۔ روشان نے اس کی تھوڑی کو آہستہ سے اوپر کیا۔ دیکھو میری آنکھوں میں اور بتاؤ، کیا واقعی تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہاری پرواہ نہیں کرتا؟ اس کی آواز میں ایک عجیب سا خلوص تھا۔ الاف نے ہلکی سی سرسری نظر اس کی آنکھوں میں ڈالی، جہاں کل رات کی طرح سرد مہری نہیں بلکہ ایک انجانی شدت تھی۔ روشان نے آہستہ سے اس کے ماتھے پر لب رکھے، پھر دھیرے سے بولا، تم صرف میری ہو اور میں تمہیں کبھی کسی اور کا نہیں ہونے دوں گا۔ الاف کا پورا وجود لرز گیا۔ وہ جانتی تھی کہ یہ محبت نہیں تھی، مگر اس کی شدت کسی محبت سے کم بھی نہ تھی۔ نیلوفر بیگم آج خاصی خوش نظر آ رہی تھیں۔ ان کے درینہ دوست جاوید ملک کی بیٹی علینا UK سے پاکستان آ رہی تھی۔ جاوید ملک اور کریم شاہ کے خاندان میں برسوں سے گہری دوستی تھی اور علینا کئی سال پہلے تک اس گھر میں آتی جاتی تھی،
مگر وقت کے ساتھ فاصلہ بڑھ گیا تھا اور اب وہ کافی عرصے بعد واپس آ رہی تھی۔ الاف بیٹا، علینا بہت اچھی اور سلجھی ہوئی لڑکی ہے، وہ بچپن میں روشان کے ساتھ کھیلا کرتی تھی، تمہیں بہت پسند آئے گی، نیلوفر بیگم نے مسکراتے ہوئے کہا، جبکہ ملازمہ گھر کی سجاوٹ میں مصروف تھی۔ الاف نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلایا، مگر دل میں ایک عجیب سا اضطراب تھا۔ وہ زیادہ لوگوں سے گھلنے ملنے کی عادی نہیں تھی اور کسی اجنبی کے ساتھ گھر میں وقت گزارنے کا خیال اسے بے چین کر رہا تھا۔ شام کے وقت جیسے ہی جاوید ملک اپنی بیٹی کے ساتھ پہنچے، سب استقبال کے لیے باہر آئے۔ علینا گاڑی سے اتری، لمبے اسٹرائپڈ کوٹ، برانڈڈ ہینڈ بیگ اور اونچی ہیلز کے ساتھ اس کا انداز کافی ماڈرن تھا۔ وہ بے حد پر اعتماد تھی، اس کی ہر حرکت میں ایک خاص کشش اور خود اعتمادی تھی۔ علینا بیٹا، نیلوفر بیگم نے خوشی سے آگے بڑھ کر اسے گلے لگایا۔ کیسی ہیں آنٹی؟ علینا نے خوش اخلاقی سے پوچھا، مگر اس کی نظریں دروازے کی طرف تھیں، جیسے کسی کو تلاش کر رہی ہوں۔ چند لمحے بعد روشان اپنے مخصوص انداز میں ہاتھ میں موبائل لیے باہر آیا۔ وہ ابھی بھی کال پر مصروف تھا، مگر علینا کو دیکھ کر ایک لمحے کو رکا۔ روشان، علینا نے چہکتے ہوئے کہا اور فوراً آگے بڑھ کر اسے بے تکلفی سے گلے لگا لیا۔ ہم کتنے سالوں بعد مل رہے ہیں، یاد بھی ہوں تمہیں کہ نہیں؟ روشان نے ایک ہلکی مسکراہٹ دی۔ ہاں یاد ہے، ویلکم بیک۔ اسی لمحے علینا کی نظریں الاف پر پڑیں، جو خاموشی سے ایک طرف کھڑی تھی۔ اس کا انداز ہمیشہ کی طرح معصوم اور جھجک بھرا تھا۔ اوہ، علینا نے ذرا حیرانی سے کہا، تو تم ہی ہو روشان کی بیوی؟ الاف نے جھجک کر سر ہلایا۔ جی۔ علینا نے اسے سر سے پاؤں تک غور سے دیکھا، جیسے اندازہ لگا رہی ہو کہ اس میں ایسا کیا خاص ہے جو روشان کی زندگی میں آ چکی ہے۔ تم بہت معصوم لگتی ہو۔ اس کے لہجے میں ہلکی سی تلخی تھی، جو صرف روشان نے نوٹ کی۔ روشان نے ایک نظر علینا پر ڈالی، مگر کچھ کہا نہیں۔ علینا ہمیشہ سے پر اعتماد، دلکش اور اپنی بات منوانے والی لڑکی تھی۔ اس کی عادت تھی کہ وہ جو چاہتی اسے حاصل کر لیتی، اور وہ ہمیشہ سے روشان کو ایک پرفیکٹ شخصیت سمجھتی تھی۔ وہ جیسے ہی گھر کے اندر داخل ہوئی، اس کی نظریں بار بار الاف پر جا رہی تھیں۔ وہ کسی عام لڑکی کی طرح نہیں لگتی تھی، سادہ لباس، بڑی بھولی بھالی آنکھیں اور ہر بات پر جھجکنے والا انداز۔ وہ حد سے زیادہ معصوم لگ رہی تھی، مگر علینا کو جو چیز سب سے زیادہ پریشان کر رہی تھی وہ روشان کا رویہ تھا۔ کھانے کی میز پر سب خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ علینا لندن کی باتیں کر رہی تھی اور سب دلچسپی سے سن رہے تھے۔ الاف خاموشی سے کھانے میں مصروف تھی، مگر اس کے چہرے پر وہی ہلکی سی الجھن تھی جو ہمیشہ رہتی تھی جب وہ زیادہ لوگوں میں ہوتی۔ الاف، تم زیادہ باتیں نہیں کرتی؟ علینا نے اچانک پوچھا، جیسے اسے شرمندہ کرنا چاہتی ہو۔ الاف نے نرمی سے جواب دیا، میں بس زیادہ بولنے کی عادی نہیں۔ علینا نے معنی خیز نظروں سے روشان کی طرف دیکھا۔ اور روشان، تمہیں واقعی ایسی لڑکی پسند آئی جو بولتی بھی نہیں؟ روشان، جو چپ چاپ کھانے میں مصروف تھا، اس نے فوراً نظریں اٹھائیں اور سنجیدگی سے علینا کو گھورا۔ الاف جیسی ہے بالکل ٹھیک ہے، مجھے کسی بناوٹ کی ضرورت نہیں۔ الاف نے حیرت سے اسے دیکھا، جبکہ علینا کے چہرے کا رنگ ہلکا سا بدلا۔ یہ پہلا موقع تھا جب علینا نے روشان کو الاف کی طرف جھکتے دیکھا۔ یہ چیز اسے اندر ہی اندر جلا رہی تھی۔ علینا نے گہری سانس لی اور خود کو نارمل کرنے کی کوشش کی۔ مجھے کچھ کرنا ہوگا، میں دیکھتی ہوں کہ یہ الاف مجھ سے روشان کو کیسے چھین کر رکھتی ہے۔ اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی چالاک مسکراہٹ ابھری۔ یہ صرف شروعات تھی۔ علینا کو جو چاہیے تھا وہ ہر حال میں حاصل کرنا آتا تھا۔ رات کا وقت تھا، کمرے میں ہلکی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ الاف بیڈ پر بیٹھی تھی، مگر اس کا سر بھاری ہو رہا تھا، جسم میں عجیب سی کمزوری محسوس ہو رہی تھی اور چہرہ بخار کی شدت سے سرخ ہو چکا تھا۔ وہ نڈھال ہو کر بیڈ کے سرہانے ٹیک لگا گئی۔ روشان، جو اپنے موبائل پر کچھ ضروری میسیجز دیکھ رہا تھا، اچانک اس کی طرف متوجہ ہوا۔ الاف، اس نے ماتھے پر شکنیں ڈال کر پکارا۔ الاف نے نقاہت سے نظریں اٹھائیں۔ جی؟ روشان نے اس کے چہرے کی سرخی کو بغور دیکھا۔ اس کی آنکھیں بوجھل ہو چکی تھیں اور وہ بے حد کمزور لگ رہی تھی۔ تمہیں کیا ہوا ہے؟ وہ فوراً اٹھ کر اس کے قریب آیا، اس کے چہرے کو ہاتھ سے چھوا تو وہ تپ رہا تھا۔ بخار ہے شاید، الاف نے آہستہ سے سرگوشی کی، مگر اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ روشان کے ماتھے پر مزید شکنیں نمودار ہوئیں۔ تم نے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ اس کی آواز میں سختی نہیں بلکہ بے چینی تھی۔ الاف نے نظریں جھکا لیں۔ میں نے سوچا خود ہی ٹھیک ہو جائے گا۔
روشان نے غصے سے گہری سانس لی۔ حد ہے، اپنی حالت کا خیال نہیں رکھ سکتی۔ وہ فوراً فون اٹھانے کے لیے مڑا، ڈاکٹر کو بلانا ہوگا، مگر جیسے ہی اس نے فون پکڑا الاف نے درد سے سسکی لی۔ روشان پلٹا اور الاف کو اپنی جگہ لرزتے اور بے بس انداز میں بیٹھا دیکھ اس کا دل کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا۔ الاف، اس نے جلدی سے آگے بڑھ کر اس کے کندھوں کو تھاما۔ درد ہو رہا ہے بہت زیادہ۔ الاف کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ بے اختیار رونے لگی۔ روشان کے لیے وہ منظر ناقابل برداشت تھا۔ اس نے کبھی خود کو اتنا بے بس محسوس نہیں کیا تھا۔ چپ مت رو، اس کی آواز میں نرمی اور بے چینی کا امتزاج تھا، مگر الاف کا درد بڑھتا جا رہا تھا۔ اس کی سسکیاں مزید تیز ہو گئیں۔ روشان کو جیسے کچھ سمجھ نہ آیا کہ کیا کرے۔ اگلے ہی لمحے اس نے سب کچھ بھول کر الاف کو آہستہ سے گود میں اٹھا لیا۔ الاف حیرانی سے روشان کو دیکھنے لگی، مگر درد کے باعث وہ بول نہ سکی۔ روشان نے بے چینی سے کمرے میں چکر لگاتے اسے بہلانے لگا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، بس تھوڑا صبر کرو، ڈاکٹر بس آنے والا ہے۔ اس کے انداز میں ایسی نرمی تھی کہ الاف کی آنکھوں میں موجود آنسو مزید بہنے لگے، مگر اس بار وہ تکلیف سے نہیں بلکہ اس عجیب سے سکون سے تھے جو روشان کی بے چینی میں چھپا ہوا تھا۔ روشان نے آہستہ سے اس کی پیشانی پر ہاتھ پھیرا۔ تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا، بس چپ میری جان۔ الفاظ اس کے لبوں سے بے اختیار نکلے، مگر وہ خود بھی حیران تھا کہ اس نے کیا کہہ دیا۔ الاف نے بمشکل سانس بحال کی، مگر اس کا دل کسی اور ہی رفتار سے دھڑکنے لگا تھا۔ روشان نے اس کا سر اپنے سینے سے لگایا اور آہستہ آہستہ اسے بہلانے لگا۔ وہ خود بھی اس احساس میں کھو رہا تھا جو اس کے لیے نیا تھا، مگر انکار ممکن نہیں تھا کہ یہ احساس شدت اختیار کر رہا تھا۔ روشان اب بھی الاف کو اپنی گود میں اٹھائے بے چینی سے کمرے میں چکر لگا رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں فکر اور پیشانی پر گہری شکنیں واضح تھیں۔ الاف نے آنکھیں موند رکھی تھیں، مگر اس کی سانسوں کی بے ترتیبی روشان کے دل میں عجیب سی بے قراری پیدا کر رہی تھی۔ کب آئے گا یہ ڈاکٹر؟ روشان نے غصے سے گھڑی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ بس چند ہی منٹوں میں پہنچنے والا ہے بیٹا، نیلوفر بیگم نے تسلی دی، جو خود بھی الاف کی حالت دیکھ کر پریشانی میں یہاں آ چکی تھیں۔ چند لمحوں بعد دروازے پر ہلکی دستک ہوئی اور ملازمہ نے آ کر اطلاع دی، ڈاکٹر صاحب آ گئے ہیں۔ روشان فوراً الاف کو آہستہ سے بیڈ پر لٹاتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھا، مگر اس کے ہاتھ پھر بھی الاف کے ہاتھ پر رکھے رہے، جیسے وہ اس کی کمزوری کو مزید محسوس کر رہا ہو۔ ڈاکٹر کمرے میں داخل ہوا۔ اس کے پیچھے دانیال اور الینا بھی تھے۔ الینا نے جیسے ہی منظر دیکھا اس کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو۔ روشان کا چہرہ پریشانی سے لبریز تھا۔ وہ الاف کے پاس جھکا ہوا تھا، اس کے ہاتھ نرمی سے الاف کے ماتھے پر تھے اور وہ انتہائی نرم لہجے میں اس سے بات کر رہا تھا۔ الاف، تمہیں کچھ نہیں ہوگا، بس ڈاکٹر دیکھ رہا ہے، ٹھیک؟ روشان کی آواز اتنی نرم تھی کہ الینا کا خون کھول اٹھا۔ یہ وہی روشان تھا جو کسی کے جذبات کی پرواہ نہیں کرتا تھا، جو سخت گیر اور سنجیدہ تھا، مگر یہ نرمی، یہ شدت، یہ خالص فکر، یہ سب صرف الاف کے لیے کیوں؟ الینا کے ناخن ہتھیلی میں گڑنے لگے۔ وہ ضبط کیے سب دیکھ رہی تھی، مگر دل میں حسد کی آگ بھڑک چکی تھی۔ ڈاکٹر نے الاف کا معائنہ کیا، اس کا بخار چیک کیا اور کچھ دوائیاں تجویز کی۔ یہ وائرل فیور لگتا ہے، زیادہ کمزوری ہو چکی ہے، مگر پریشانی کی کوئی بات نہیں، دوا لینے کے بعد آرام کریں گی تو بہتر ہو جائیں گی۔ روشان نے فوراً سوال کیا، کوئی خاص پرہیز؟ اسے کچھ کھلانا ہوگا، ڈاکٹر نے مسکرا کر کہا۔ ہاں، نرم غذا اور زیادہ پانی، اور سب سے اہم، مکمل آرام، زیادہ دباؤ نہ ڈالیں۔ روشان نے سر ہلایا اور ایک لمحے میں الاف کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ اس نے نرمی سے اس کا کمبل ٹھیک کیا اور آہستہ سے کہا، تم نے سنا، آرام کرو گی تو جلدی ٹھیک ہو جاؤ گی، میں کچھ کھانے کے لیے کہوں؟ الاف نے بمشکل سر ہلایا، جبکہ دانیال اور نیلوفر کے چہروں پر خوشگوار مسکراہٹ تھی۔ الینا کا ضبط جواب دے گیا۔ نیلوفر بیگم نے محبت بھری نظروں سے روشان کو دیکھا۔ بیٹا، تمہیں تو الاف کی فکر میں خود بھی بخار ہو جائے گا۔ روشان نے مسکرا کر نفی میں سر ہلایا۔ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، بس یہ ٹھیک ہو جائے۔ یہ الفاظ الینا کے لیے ناقابل برداشت تھے۔ اس نے مٹھیاں بھینج لیں، دل میں ایک خوفناک فیصلہ کر لیا۔ یہ سب زیادہ دیر نہیں چلے گا الاف، دیکھتی ہوں کہ تم کب تک روشان کے دل میں رہتی ہو۔ وہ دل میں خود سے بڑبڑائی اور چہرے پر زبردستی کی مسکراہٹ سجا لی۔ یہ اس کے لیے جنگ بن چکی تھی اور اس بار وہ ہر حد پار کرنے کو تیار تھی۔
कमरे में हल्की रोशनी थी। डॉक्टर के जाने के बाद नीलोफर बेगम, दानियाल और अलीना भी बाहर चले गए थे। रोशान ने दरवाज़ा बंद कर दिया और पलटकर इलाफ की तरफ देखा, जो नढाल सी लेटी हुई थी। खामोशी गहरी थी, मगर इस खामोशी में एक अजीब सा सुकून भी था। रोशान आहिस्ता कदमों से चलता हुआ बेड के करीब आया और एक नज़र इलाफ के चेहरे पर डाली। वो कमज़ोरी के बावजूद बेहद हसीन लग रही थी। उसका चेहरा बुखार की हिद्दत से सुर्ख था और आंखें बोझल हो रही थीं। तुम कैसी हो अब? रोशान ने धीरे से पूछा। इलाफ ने बमुश्किल आंखें खोली। बेहतर हूँ, मगर थोड़ा सर भारी लग रहा है। रोशान ने नरमी से उसके माथे पर हाथ रखा, फिर आहिस्ता से कंबल उसके कंधों तक कर दिया। तुम्हें आराम की ज़रूरत है। उसकी आवाज़ में वो सख्ती नहीं थी जो आमतौर पर हुआ करती थी, बल्कि एक अजीब सी अपनायत थी। इलाफ ने रोशान को देखा। उसकी आंखों में कुछ नया था, कुछ ऐसा जो शायद वो खुद भी समझ नहीं पा रही थी। चंद लम्हे ऐसे ही गुजरे, फिर रोशान ने आहिस्ता से इलाफ के बालों को पीछे किया। पता नहीं क्यों, मगर तुम्हें यूं कमज़ोर देखकर अजीब सा महसूस हो रहा है। उसने सरगोशी की। इलाफ ने नज़र चुराई। मैं जल्दी ठीक हो जाऊंगी। रोशान ने हल्का सा मुस्कुराकर हाथ थामा। तुम्हें पता भी है कि जब तुमने रोना शुरू किया था, मैं कितना घबरा गया था। इलाफ ने हैरानी से उसे देखा। वाकई? रोशान ने हल्के से सर हिलाया। हाँ, और शायद मैंने पहली बार महसूस किया कि तुम सिर्फ एक जिम्मेदारी नहीं हो, तुम मेरी हो। इलाफ का दिल बेतरतीब धड़कने लगा। रोशान ने आहिस्ता से उसके हाथ को अपने लबों से छुआ और इलाफ की आंखें खुद ब खुद बंद हो गईं। सो जाओ, तुम्हें आराम की ज़रूरत है, रोशान ने नरमी से कहा, मगर उसका लम्स अब भी बरकरार था। इलाफ ने आहिस्ता से सर हिलाया, मगर उसका दिल अब भी बेचैन था। रोशान ने आहिस्ता से उसके माथे पर लब रखे, फिर नरमी से सरहाने के करीब आकर उसके साथ लेट गया। ये पहला मौका था जब वो इस कदर करीब थे, मगर इस कुर्बत में एक अजीब सा तहफ़्फ़ुज़ का एहसास था। रोशान ने धीरे से सरगोशी की। अब सो जाओ, मैं तुम्हारे पास हूँ। इलाफ ने आंखें बंद कर लीं और चंद ही लम्हों में नींद की वादी में खो गई। रोशान ने आंखें उसकी पुरसुकून चेहरे पर डाली, फिर खुद भी सुकून से आंखें मूंद लीं। ये रात शायद कुछ बदल चुकी थी, मगर ये तब्दीली क्या थी, ये वो दोनों अभी नहीं जानते थे। अगले दिन इलाफ की तबीयत कुछ बेहतर हो चुकी थी, मगर वो अब भी कमज़ोर थी। वो बेड पर टेक लगाए बैठी थी, जबकि रोशान उसके करीब बैठा अखबार देख रहा था, मगर उसकी नज़रें बार बार इलाफ पर जा रही थीं। कुछ खाओगी? रोशान ने संजीदगी से पूछा। इलाफ ने हल्के से नफ़ी में सर हिलाया। मुझे भूख नहीं है। रोशान ने अखबार एक तरफ रख दिया और गहरी सांस ली। इलाफ, ये ज़िद नहीं चलेगी, तुम्हें खाने की ज़रूरत है, वरना फिर बुखार बढ़ जाएगा। इलाफ ने नज़र चुराई। मैं ठीक हूँ। रोशान ने उसे गौर से देखा, फिर अचानक हाथ बढ़ाकर उसकी थोड़ी नरमी से ऊपर की। मुझे देखकर कहो, क्या वाकई ठीक हो? इलाफ उसकी गहरी नज़रों की ताब ना ला सकी और नज़रें झुका लीं। बस हल्की सी कमज़ोरी है। रोशान ने एक लम्हा उसे देखा, फिर उठकर बाहर चला गया। कुछ देर बाद वो मुलाजमा के हाथ नाश्ते की ट्रे भिजवा चुका था। जब तक ये ख़त्म नहीं करोगी, मैं यहाँ से नहीं हिलूँगा, वो संजीदगी से बोला। इलाफ ने कोई जवाब नहीं दिया, मगर उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट उभरी। दूसरी तरफ अलीना दरवाजे के पास खड़ी ये सब कुछ देख रही थी। उसके दिल में जलन की लहर दौड़ गई। ये सब ज़्यादा देर नहीं चलेगा रोशान। मैं तुम्हें यह एहसास नहीं होने दूंगी कि इलाफ तुम्हारे दिल की कमज़ोरी बन रही है। वो दिल में बुड़बड़ाई। अलीना ने एक गहरी सांस ली और ख़ुद को नॉर्मल करते हुए अंदर दाखिल हुई। इलाफ, तुम अब कैसी हो? उसने मसनूई मुस्कुराहट के साथ पूछा। इलाफ ने हल्का सा मुस्कुराकर कहा, बेहतर महसूस हो रहा है। अलीना ने नरमी से सर हिलाया, फिर रोशान की तरफ देखकर बोली, वैसे रोशान, मैंने सोचा कि तुम्हें ऑफिस से छुट्टी लेने की ज़रूरत नहीं। मैं इलाफ का बहुत अच्छा ख्याल रख सकती हूँ। तुम जाओ, बिजनेस भी ज़रूरी है। रोशान ने संजीदगी से अलीना को देखा। मैं जहाँ ज़रूरी होता हूँ वहीं रहता हूँ, अलीना ने ज़बरदस्ती मुस्कुराते हुए कहा। मगर इलाफ तो अब ठीक है और वो भी नहीं चाहेगी कि तुम अपना ज़रूरी काम छोड़कर। अलीना, रोशान की आवाज़ में वाज़ेह सख्ती थी। इलाफ की तबीयत बेहतर हो रही है, मगर मैं उसे अकेला नहीं छोड़ सकता, और तुम्हें ये कहने की ज़रूरत नहीं कि मुझे क्या करना चाहिए। इलाफ ने हैरानी से रोशान को देखा, जबकि अलीना के चेहरे का रंग फीका पड़ गया। ओह, मेरा मतलब वो नहीं था, मैं तो बस, अलीना ने अपनी खफगी छुपाने की कोशिश की। तुम्हें वाकई किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बिला झिझक बताना। इलाफ, मैं हमेशा यहीं हूँ, रोशान ने इलाफ की तरफ देखकर नरमी से कहा।
جبکہ علینا کا دل حسرت سے جل کر رہ گیا۔ رات کو علینا نے اپنا منصوبہ تیار کر لیا۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ اب اسے چالاکی سے کام لینا ہوگا۔ اگلی صبح ناشتہ کرتے ہوئے وہ نیلوفر بیگم کے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ آنٹی، میں سوچ رہی تھی کہ الاف کے بہتر ہونے کی خوشی میں گھر میں ایک چھوٹی سی دعوت رکھیں، اس طرح وہ بھی اچھا محسوس کرے گی اور سب کے ساتھ وقت گزار سکے گی۔ نیلوفر بیگم نے خوش ہو کر کہا، یہ تو بہت اچھا خیال ہے بیٹا، واقعی الاف کو خوش ہونا چاہیے۔ روشان نے چونک کر علینا کو دیکھا، جبکہ الاف نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سر جھکا لیا، مگر علینا کے چہرے پر جو مسکراہٹ تھی وہ کچھ اور کہانی بیان کر رہی تھی۔ یہ دعوت صرف خوشی کے لیے نہیں تھی، بلکہ ایک چال تھی جس میں وہ الاف کو کمزور اور بے بس محسوس کروانا چاہتی تھی۔ یہ جنگ اب ایک نئے مرحلے میں داخل ہو چکی تھی۔ علینا کے دیے گئے آئیڈیا کے مطابق نیلوفر بیگم نے الاف کی صحت یابی کی خوشی میں ایک چھوٹی سی دعوت کا اہتمام کر دیا تھا۔ گھر میں ہلکی پھلکی رونق تھی، سب تیاریوں میں مصروف تھے اور مہمانوں کو بلایا جا چکا تھا۔ الاف ابھی مکمل ٹھیک نہیں ہوئی تھی، مگر نیلوفر بیگم کے کہنے پر اس نے ہلکی سی تیاری کر لی۔ اس نے ہلکے رنگ کا لباس پہنا، مگر کمزوری کی وجہ سے چہرہ کچھ نڈھال لگ رہا تھا۔ بیٹا، تمہیں زیادہ دیر کھڑا نہیں ہونا، ٹھیک ہے؟ نیلوفر بیگم نے محبت سے کہا۔ الاف نے نرمی سے سر ہلایا۔ جی امی، میں خیال رکھوں گی، مگر کسی اور کے ارادے نیک نہیں تھے۔ علینا خاموشی سے سارا منظر دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ایک چمک تھی، جیسے وہ موقع کی تلاش میں ہو۔ رات کے وقت مہمان آ چکے تھے، ہال میں سب خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ روشان مہمانوں کے ساتھ مصروف تھا، مگر اس کی نظریں بار بار الاف کو تلاش کر رہی تھیں۔ علینا نے یہ موقع غنیمت جانا اور ایک چالاکی کی۔ وہ الاف کے قریب آئی اور دوستانہ لہجے میں بولی، الاف، تم کافی کمزور لگ رہی ہو، مگر میں سوچ رہی تھی کہ تم سب کے ساتھ تھوڑا وقت گزارو تاکہ تمہیں بھی اچھا محسوس ہو۔ آؤ، میں تمہیں سب سے ملاتی ہوں۔ الاف کو علینا کی بات میں کوئی برائی محسوس نہیں ہوئی، سو وہ نرمی سے مسکرا کر اس کے ساتھ چل دی۔ علینا جان بوجھ کر اسے مہمانوں کے بیچ لے گئی، جہاں سب باتوں میں مصروف تھے۔ اچانک علینا نے تھوڑی اونچی آواز میں کہا، ویسے الاف بہت معصوم ہے، اسے زیادہ رسم و رواج کا نہیں پتہ، مگر وہ سیکھ رہی ہے نا؟ سب کی نظریں الاف پر جم گئیں۔ الاف ہلکا سا نروس ہو گئی۔ جی، میں سیکھنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ علینا نے مصنوعی ہنسی کے ساتھ کہا، ہاں، جیسے کہ اگر کسی مہمان کے ساتھ کھڑے ہو کر انٹریکٹ کرنا ہو تو اسے کیسے خوش آمدید کہیں۔ جیسے علینا نے شرارت سے الاف کے ہاتھ میں ایک جوس کا گلاس تھمایا، جیسے یہ جوس ٹرے میں رکھ کر مہمان کو دو اور اپنی طرف سے ان کا ویلکم کرو۔ الاف نے گھبرا کر ارد گرد دیکھا۔ وہ اتنے زیادہ لوگوں کے درمیان کچھ کرنے کی عادی نہیں تھی۔ اس نے آہستہ سے جوس کا گلاس پکڑا، مگر اس کی کمزوری کے باعث ہاتھ لرز گیا اور جوس سیدھا سامنے کھڑی ایک مہمان خاتون کی ساڑی پر گر گیا۔ ہال میں ایک پل کے لیے خاموشی چھا گئی۔ علینا کے چہرے پر اندرونی خوشی کی ایک جھلک آئی، مگر وہ جلدی سے افسوس بھرا چہرہ بنا کر بولی، اوہ الاف، تمہیں زیادہ احتیاط کرنی چاہیے تھی۔ الاف کا چہرہ شرمندگی سے سرخ ہو گیا۔ اس نے فوراً معذرت کی، مجھے معاف کیجیے، میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا۔ مہمان خاتون نے نرمی سے کہا، کوئی بات نہیں بیٹا، مگر آگے سے دھیان رکھنا۔ الاف کا دل جیسے بیٹھ گیا، اس کی نظریں جھک گئیں اور وہ مزید شرمندہ ہونے لگی۔ روشان نے جیسے ہی یہ سب منظر دیکھا، اس کا چہرہ سخت ہو گیا۔ وہ فوراً الاف کی طرف بڑھا اور اس کے قریب جا کر آہستہ مگر سخت لہجے میں بولا، الاف، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ تمہیں آرام کرنا چاہیے تھا۔ الاف نے نظریں جھکا لیں۔ علینا نے کہا کہ میں سب سے ملوں۔ اس کی آواز دھیمی اور نروس تھی۔ روشان نے علینا کی طرف سخت نظریں گھمائیں۔ علینا، تم جانتی تھی کہ الاف ابھی مکمل ٹھیک نہیں ہے، پھر بھی اسے سب کے بیچ لے آنا ضروری تھا؟ اس کے لہجے میں غصہ اور سنجیدگی واضح تھی۔ علینا کا چہرہ ایک دم سفید ہو گیا۔ اوہ روشان، میں تو بس اسے تھوڑا بہتر محسوس کروانے کے لیے کہہ رہی تھی، میرا مطلب ہرگز برا نہیں تھا۔ روشان نے سختی سے کہا، الاف کی طبیعت زیادہ ضروری ہے، نہ کہ کسی دعوت میں شامل ہونا۔ اگلی بار اسے زبردستی کسی چیز کے لیے مجبور کرنے کی ضرورت نہیں۔ علینا نے ضبط سے لب بھینچ لیے۔ یہ پہلا موقع تھا جب روشان نے علینا کے خلاف اتنی سخت بات کی تھی۔ سب لوگ خاموش تھے، جبکہ نیلوفر بیگم نے الاف کو نرمی سے اپنے ساتھ بٹھایا۔ بیٹا، تمہیں آرام کرنا چاہیے تھا، مگر روشان نے ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر الاف کے ہاتھ تھامے اور سب کے سامنے اسے نرمی سے گود میں اٹھا لیا اور پورا ہال ایک بار پھر خاموش ہو گیا۔ الاف حیرت اور شرمندگی سے بولی، روشان پلیز، میں خود جا سکتی ہوں، مجھے پرواہ نہیں کہ کون کیا سوچے گا۔ روشان نے بے نیازی سے کہا، تمہیں کمزوری ہو رہی ہے اور میں تمہیں خود لے کر جاؤں گا، بس۔ علینا کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا، جبکہ نیلوفر بیگم اور باقی سب کے چہروں پر مسکراہٹ تھی۔ روشان بغیر کسی کی پرواہ کیے الاف کو لیے سیڑھیاں چڑھنے لگا، جبکہ علینا کی نظریں ان دونوں کو جاتے ہوئے دیکھ رہی تھیں۔
اور اس کے دل میں شدید طوفان مچ چکا تھا۔ دعوت کے بعد الینا اپنے کمرے میں غصے سے چیزیں ادھر ادھر پھینک رہی تھی۔ یہ سب الاف کی وجہ سے ہو رہا ہے روشان، پہلے کبھی میرے ساتھ ایسا نہیں تھا، مگر اب اس کا غصہ بے قابو ہو رہا تھا۔ اس نے خود کو آئینے میں دیکھا اور گہری سانس لے کر خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کی۔ مجھے اگلی چال اور سوچنی ہوگی، ایک ایسی چال جو الاف کو ہمیشہ کے لیے کمزور بنا دے اور روشان کو دوبارہ میری طرف متوجہ کر دے۔ الینا کے ہونٹوں پر ایک خطرناک مسکراہٹ ابھری۔ یہ جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، بلکہ اب شدت اختیار کر چکی تھی۔ روشان کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی بسیرا کر چکی تھی۔ وہ جو ہمیشہ جذبات سے عاری، سخت گیر اور بے نیاز رہتا تھا، اب خود کو الاف کے گرد گھومتا محسوس کرنے لگا تھا۔ پہلے وہ صرف زبردستی اس رشتے کو نبھا رہا تھا، مگر اب یہ سب زبردستی نہیں تھا، یہ اس کی عادت بن چکی تھی، بلکہ شاید اس سے بھی بڑھ کر۔ روشان کو اب ہر چیز میں الاف کی فکر رہتی۔ پہلے وہ اسے نظر انداز کرتا تھا، مگر اب ہر لمحہ اس کی حفاظت، اس کی ضروریات، اس کی پسند ناپسند کا خیال رکھنا جیسے اس کے لیے سب سے اہم ہو گیا تھا۔ ڈیئر ریڈر اینڈ لسنر، جو ناول ہم ریڈ کر رہے ہیں اس کا نام ہے تم میری ہو۔ امید ہے آپ کو ناول پسند آ رہا ہوگا، تو آ جائیے بقیہ حصے کی طرف چلتے ہیں۔ اگلے روز شام کو نیلوفر بیگم نے سب کو لاؤنج میں بلایا تاکہ کچھ وقت خوشگوار ماحول میں گزارا جا سکے۔ الاف نیلوفر بیگم کے ساتھ صوفے پر بیٹھی تھی اور دانیال کسی مزاحیہ واقعے پر ہنسی مذاق کر رہا تھا۔ روشان تھوڑا فاصلے پر بیٹھا تھا، مگر اس کی نظریں مسلسل الاف پر جمی ہوئی تھیں۔ الاف، تم نے آج کھانے میں بہت کم کھایا، نیلوفر بیگم نے محبت سے کہا۔ بس تھوڑی طبیعت بھاری لگ رہی تھی، الاف نے دھیمے لہجے میں جواب دیا۔ روشان نے فوراً سیدھا ہو کر اسے دیکھا۔ یہ بات تم نے مجھے کیوں نہیں بتائی؟ اس کے لہجے میں بے چینی تھی۔ الاف نے چونک کر اسے دیکھا۔ روشان، یہ کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ روشان کے چہرے پر ناپسندگی کے آثار نمایاں ہو گئے۔ یہ میرے لیے بڑی بات ہے، اس نے سخت لہجے میں کہا۔ نیلوفر بیگم اور دانیال نے مسکرا کر ایک دوسرے کو دیکھا، جبکہ الینا کے چہرے کا رنگ پھیکا پڑ گیا، لیکن روشان بغیر کسی کی پرواہ کیے الاف کو لے کر روم میں چلا گیا۔ رات کے سائے گہرے ہو چکے تھے۔ کمرے میں ہلکی مدھم روشنی ماحول کو اور بھی پرسکون بنا رہی تھی۔ خاموشی اتنی گہری تھی کہ الاف کی نرم سانسوں کی آواز بھی روشان کے دل پر ہلکی سی دستک دے رہی تھی۔ وہ اپنی جگہ لیٹا بے اختیار الاف کے چہرے کو تکے جا رہا تھا۔ اس کی لمبی گھنی پلکیں، ہلکے سے کھلے لب، معصوم سا چہرہ، جیسے چاندنی رات میں کوئی خواب حقیقت کا روپ دھار رہا ہو۔ روشان کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی، ایک انجانی کشش جو ہر پل اسے الاف کے مزید قریب کھینچ رہی تھی۔ اس نے خود کو کئی بار روکا تھا، مگر آج وہ خود پر قابو نہ رکھ سکا۔ آہستہ سے بے آواز وہ اپنی جگہ سے سرک کر الاف کے اور قریب ہو گیا، اتنا قریب کہ اس کی گرم سانسیں الاف کی پیشانی کو چھونے لگیں۔ اس کے دل کی دھڑکن جیسے تھم سی گئی تھی۔ الاف نیند کی گہری وادی میں تھی، بے خبر بے فکر۔ روشان نے دھیرے سے اس کے ریشمی بالوں کو چھوا، جیسے وہ کسی نایاب خزانے کو چھو رہا ہو۔ ایک لمحے کو وہ ٹھٹک گیا، مگر پھر دل میں بغاوت جاگ اٹھی۔ نرمی سے، محبت سے اس نے الاف کو اپنے قریب کر لیا، اس کی پیشانی اپنے سینے کے قریب محسوس کرتے ہوئے ایک گہری سانس لی۔ ایک انجانا سا سکون، ایک عجیب سی خوشی اس کے اندر سرایت کر گئی تھی۔ یہ کیسا احساس ہے؟ اس نے خود سے سوال کیا۔ یہ جو ہر لمحہ تمہیں دیکھنے کو دل چاہے، یہ جو تمہارے بغیر وقت گزارنا مشکل لگنے لگے، کیا یہ محبت ہے؟ اس نے نظریں جھکا کر الاف کو دیکھا۔ اس کے لبوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ ہاں، یہ محبت ہی ہے۔ میں تم سے محبت کر بیٹھا ہوں الاف۔ یہ سوچتے ہی اس کے دل میں ایک عجیب سا اطمینان اترا۔ اس نے آہستہ سے آنکھیں موند لیں، الاف کو اپنی باہوں میں لیے محبت کے اس احساس کو دل میں بسا کر نیند کی آغوش میں چلا گیا۔ اگلے دن کا موسم کافی حسین تھا۔ باغ میں لگے گلاب کے پھولوں پر اوس کے قطرے موتیوں کی طرح جھلملانے لگے تھے۔ الاف آہستہ روی سے چلتی جا رہی تھی۔ ہوا کی ہلکی سی نمی اس کے چہرے سے ٹکرا کر جیسے اسے مزید سکون دے رہی تھی۔ اس کی انگلیاں نرمی سے گلاب کی پتیاں چھو رہی تھیں، ان کی مہک سانسوں میں تحلیل ہو رہی تھی، لیکن پھر جیسے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ ایک لمحے کو قدم رک گئے، دل کی دھڑکن بے ترتیب ہوئی، بھاری قدموں کی چاپ سنائی دی، اور اگلے ہی لمحے ایک گہری، سخت مگر کسی حد تک نرم لہجے میں آواز ابھری۔ یہاں کیا کر رہی ہو؟ روشان کی آواز گونجی، جیسے کسی غیر مرئی زنجیر نے فضا کو جکڑ لیا ہو۔ الاف نے چونک کر مڑ کر دیکھا۔ روشان وہاں کھڑا تھا،
اس کی نظریں ہمیشہ کی طرح گہری تھیں، مگر آج ان میں وہ سختی نہیں تھی جو پہلے ہوا کرتی تھی، بس تازہ ہوا لینے آئی تھی۔ الاف نے پرسکون انداز میں جواب دیا، مگر اس کی آنکھوں میں حیرانی کا سایہ ابھرا۔ روشان نے ایک نظر اس کے نازک وجود پر ڈالی۔ وہ باریک لباس میں تھی، جبکہ موسم میں خنکی بڑھ رہی تھی۔ ہلکی ہوا میں اس کے بال اڑ رہے تھے اور ہاتھ گلاب کی نازک پتیاں چھونے میں مصروف تھے۔ تمہیں سردی لگ جائے گی، اندر چلو، وہ سنجیدگی سے بولا، جیسے کوئی حتمی فیصلہ سنا رہا ہو۔ الاف نے اس کے لہجے کی شدت کو محسوس کیا، مگر ہلکی سی مسکراہٹ لبوں پر بکھر گئی۔ روشان، میں ٹھیک ہوں، بس تھوڑی دیر۔ مگر روشان نے ایک پل بھی ضائع کیے بغیر قریب پڑی شال اٹھائی اور بغیر کسی جھجک کے اس کے کندھوں پر ڈال دی۔ اس کی انگلیاں ایک پل کو الاف کے کندھوں کو چھو گئیں۔ وہ لمحہ جیسے تھم سا گیا۔ ضد مت کرو، میں نہیں چاہتا کہ تمہاری طبیعت دوبارہ خراب ہو۔ اس کے لہجے میں وہی سختی تھی، مگر آنکھوں میں ایک الگ سا رنگ تھا، ایک انجانی تڑپ، ایک انکہی بے چینی۔ الاف نے خاموشی سے شال درست کر لی۔ حیرت اور سوال اس کی آنکھوں میں جھلک رہے تھے، مگر اس نے کچھ نہیں کہا۔ وہ جانتی تھی کہ روشان کی سختی کے پیچھے اب کوئی اور جذبہ چھپ چکا تھا، کوئی ایسا جذبہ جو پہلے کبھی نہیں تھا، یا شاید تھا مگر روشان نے اسے ہمیشہ خود سے چھپایا تھا۔ الاف کو اب شدت سے محسوس ہونے لگا تھا کہ روشان کے رویے میں ایک واضح تبدیلی آ چکی ہے۔ پہلے جو شخص اسے نظر انداز کرنے میں مہارت رکھتا تھا، اب وہ اس کی ایک ایک حرکت پر نہ صرف نظر رکھے ہوئے تھا، بلکہ کسی نہ کسی بہانے مداخلت بھی کرنے لگا تھا۔ نیلوفر بیگم نے آج ہی کچھ دیر پہلے الاف کو بازار جانے کے لیے کہا تھا تاکہ وہ کچھ ضروری چیزیں خرید سکے۔ الاف نے خوشی سے فوراً حامی بھر لی۔ اسے باہر جانے کا موقع کم ہی ملتا تھا اور بازار جا کر کچھ دیر گھومنے کا خیال ہی اسے خوش کر گیا تھا۔ میں ابھی گاڑی نکلوانے کا کہہ دیتی ہوں، وہ کہتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھنے لگی، مگر اچانک پیچھے سے ایک گہری آواز گونجی، تم کہاں جا رہی ہو؟ الاف ٹھٹک کر رکی اور پلٹ کر دیکھا تو روشان روم سے باہر آ چکا تھا۔ اس کی نظریں سیدھی الاف پر جمی ہوئی تھیں، چہرے پر سنجیدگی کی گہری لکیر تھی۔ امی نے کہا ہے کہ بازار جا کر کچھ چیزیں لے آؤں، الاف نے الجھے ہوئے انداز میں جواب دیا۔ روشان نے ایک پل کے لیے خاموشی سے اسے دیکھا، پھر اس کی نظریں سخت ہو گئیں۔ تم کہیں نہیں جا رہی، جو چاہیے ملازم منگوا لے۔ اس کا لہجہ ایسا تھا جیسے وہ کوئی حکم جاری کر رہا ہو، نہ کہ کوئی مشورہ دے رہا ہو۔ الاف حیرت زدہ رہ گئی۔ روشان، میں کوئی بچی نہیں ہوں، میں جا سکتی ہوں، اس نے نرمی سے مگر معصومیت سے کہا۔ تم بچی ہی ہو اور مجھے فرق نہیں پڑتا، بس تم اکیلی باہر نہیں جاؤ گی۔ روشان کا لہجہ اٹل تھا، جیسے اس معاملے میں مزید بحث کی کوئی گنجائش ہی نہ ہو۔ الاف نے بے اختیار نیلوفر بیگم کی طرف دیکھا، جیسے ان سے کوئی حمایت کی امید رکھتی ہو، مگر وہ خاموشی سے بیٹھ کر مسکرا رہی تھیں، جیسے یہ سب ان کے لیے کوئی نئی بات نہ ہو۔ ٹھیک ہے، اگر تمہیں بازار جانا ہی ہے تو میں ساتھ چلتا ہوں، روشان نے فیصلہ کن انداز میں کہا، جیسے اب یہی واحد حل ہو۔ الاف نے ایک لمحے کو حیرت سے اسے دیکھا، پھر خاموشی سے سر ہلا دیا۔ وہ جان چکی تھی کہ اب وہ کچھ بھی کہے روشان اپنے فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹے گا، لیکن آج کل وہ اس کی اس حد تک بڑھی ہوئی فکر مندی کو سمجھنے سے قاصر تھی۔ یہ وہی روشان تھا جو کبھی اس کی طرف دھیان دینا بھی ضروری نہیں سمجھتا تھا، اور آج جیسے وہ کسی بھی قیمت پر اسے اپنی نظروں سے اوجھل نہیں ہونے دینا چاہتا تھا۔ رات کافی ہو چکی تھی، مگر نیند الاف کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ وہ اپنے نرم و گرم بستر پر لیٹی چھت کو گھور رہی تھی، مگر اس کا دماغ مسلسل ایک ہی سمت میں بھٹک رہا تھا۔ روشان سارا دن جیسے ایک فلم کی طرح اس کی نظروں کے سامنے چل رہا تھا۔ روشان کا رویہ، اس کی سختی، اس کی غیر ضروری فکر مندی، اس کا ہر وقت الاف کے آس پاس رہنا، یہ سب کچھ بہت عجیب تھا، بہت مختلف۔ یہ روشان کو کیا ہوتا جا رہا ہے؟ وہ خود سے سوال کرنے لگی۔ پہلے تو انہیں میری پرواہ بھی نہیں تھی، وہ تو جیسے میرا وجود ہی نظر انداز کر دیتے تھے، اور اب وہ ہر وقت میرا خیال رکھنے لگے ہیں۔ اس نے کروٹ بدلی اور تکیے میں چہرہ دبا لیا، مگر دل و دماغ کے شور میں کوئی کمی نہ آئی۔ پہلے وہ روشان کے لیے جیسے نہ ہونے کے برابر تھی۔ وہ اسے دیکھتا تو تھا مگر بے نیازی کے ساتھ، نہ کوئی سوال، نہ کوئی دلچسپی، مگر اب وہ ہر بات پر روک ٹوک کرنے لگے تھے، جیسے اس کا ہر قدم ان کے لیے اہم ہو۔ بازار مت جاؤ، میں ساتھ چلوں گا، سردی ہے شال اوڑھ لو، رات کو اکیلی مت جاؤ، کچھ چاہیے ہو تو ملازم کو بلا لو۔ یہ سب باتیں دن بھر اس کے کانوں میں گونجتی رہیں۔ اس نے گہری سانس لے کر آنکھیں موند لیں، مگر سکون نہیں آیا۔ پہلے وہ بے نیاز تھے، اور اب جیسے ہر پل میری حفاظت کا فرض نبھا رہے ہوں۔ اور ایسا کیوں؟ کیا بدل گیا ہے روشان میں؟ دل میں ایک بے چینی سی تھی، ایک انجان سا احساس جسے وہ نام نہیں دے پا رہی تھی، اور اس سب کے پیچھے صرف ایک ہی شخص تھا، روشان۔ ہر کچھ دیر بعد وہ بے اختیار الاف کے چہرے کو دیکھتا، اس کے معصوم تاثرات، اس کی بے بسی اور ہونٹوں پر ہلکی لرزش اسے مزید تکلیف میں مبتلا کر رہی تھی۔
वो कितनी नाजुक थी और वो कितना बेबस। इलाफ, तुम्हें अंदाज़ा भी है कि तुम मेरे लिए कितनी अहम हो? वो मध्यम आवाज़ में बोला, जैसे कोई राज खुद से कह रहा हो। रात बीत गई, सुबह होने को थी, मगर रोशान की परेशानी कम नहीं हो रही थी। हर गुजरते लम्हे के साथ वो बस एक चीज़ चाह रहा था कि इलाफ आंखें खोले, उसकी तरफ देखे और उसे यकीन दिलाए कि वो ठीक है। मगर वो यूं ही बेसुध लेटी रही और रोशान की बेचैनी में मज़ीद इजाफा होता गया। रात के तीसरे पहर और बेचैन लम्हों के बाद खिड़की से ठंडी हवाएं अंदर आना शुरू हुईं, जिससे कमरे में हल्की सी नमी बिखर गई। मगर रोशान के लिए महज एक मामूली तब्दीली थी, क्योंकि उसकी दुनिया तो वहीं रुकी हुई थी, इलाफ के गिर्द। वो रात भर जागता रहा था, एक पल के लिए भी अपनी जगह से नहीं हटा था। उसकी नज़रें इलाफ के चेहरे पर जमी रहीं, हर बार दिल में यही दुआ लिए कि वो जल्दी से आंखें खोले। और फिर अचानक इलाफ की पलकें हल्की सी लर्जी। रोशान का दिल जैसे ज़ोर से धड़का। वो बेसाख्ता आगे झुका, हर हरकत पर नज़रें जमा लीं। कुछ लम्हे मजीद गुजरे, फिर ऐसा ऐसा वो अपनी आंखें खोलने लगी। रोशान को ऐसा लगा जैसे किसी ने उसे एकदम सांस लेने की इजाज़त दे दी हो। इलाफ, उसकी आवाज़ मध्यम थी, मगर उसमें बेशुमार जज्बात समेटे हुए थे, जैसे यकीन दहानी चाहता हो कि वह हकीकत में होश में आ चुकी है। इलाफ की कमज़ोरी उसके चेहरे से साफ जाहिर हो रही थी। उसकी सांसें अभी भी मध्यम थीं, आंखें नीम थीं और होंठ खुश्क हो चुके थे। वो कुछ कहना चाहती थी, मगर जैसे अल्फाज उसका साथ नहीं दे रहे थे। रोशान ने बेख्तियार उसका हाथ थाम लिया। तुम्हें होश आ गया? उसकी सरगोशी में एक अजीब सी शिद्दत थी, जैसे वो इस लम्हे का बरसों से इंतज़ार कर रहा हो। इलाफ ने कमज़ोरी के बावजूद उसकी तरफ देखा। रोशान की आंखों में वही बेचैनी थी जो उसने पहले कभी नहीं देखी थी। वो चुपचाप उसे देखती रही, जैसे उसकी मौजूदगी को महसूस कर रही हो। मगर जब उसने लब हिलाने की कोशिश की तो रोशान फ़ौरन चौकन्ना हो गया। उसने तेज़ी से पानी का गिलास उठाया और नरमी से उसके खुश्क लबों से लगा दिया। आराम से उसने ऐसा से कहा जैसे वो इलाफ को किसी भी तकलीफ से बचाना चाहता हो। इलाफ ने वह मुश्किल 2 घूंट लिए, मगर जैसे ही वो बोलने के काबिल हुई, उसकी आंखों में आंसू तैरने लगे। वो कमज़ोर सी आवाज़ में टूटे अल्फाज जोड़ने लगी। रोशान, अम्मी घर जाना। अल्फाज अधूरे थे, मगर जज्बात मुकम्मल। जैसे ही उसने ये कहा, वो बेअख्तियार रोने लगी। रोशान के चेहरे के तासरात एक लम्हे के लिए सख्त हुए, मगर फिर जैसे कोई दीवार गिरी, उसके चेहरे पर बेबसी छा गई। इलाफ, प्लीज़ ज़िद मत करो, उसने ऐसा से कहा। उसके लहजे में एक अजीब सी थकन थी, जैसे वो खुद को समझा रहा हो। मगर इलाफ के आंसू रुकने वाले नहीं थे। उसने रोते रोते लरजती आवाज़ में कहा, क्या मैं हमेशा के लिए यहाँ कैद हो गई हूँ? ये जुमला सुनकर जैसे रोशान के अंदर कोई जल्जला, एक लम्हे को उसके अंदर की सख्ती जाग उठी, मगर अगले ही लम्हे वो सब पिघल गया। नहीं इलाफ, उसने बेकरारी से उसके आंसू साफ किए। मैं तुम्हें तुम्हारे माँ बाप से दूर नहीं करना चाहता। मैं तुम्हें सिर्फ इसलिए रोक रहा हूँ क्योंकि अब मैं तुम्हारे बगैर एक सेकंड भी नहीं रह सकता। रोशान की आवाज़ में जुनून की हद तक मोहब्बत थी, एक ऐसी शिद्दत जो इलाफ के दिल में हलचल मचा गई। इलाफ की आंखें हैरत और उलझन से मज़ीद भीग गई। क्या उसकी सांसें तेज़ होने लगीं, जैसे वो इन अल्फाज का मफ़हूम समझने से कासिर हो। रोशान ने उसका चेहरा अपने हाथों में थाम लिया, उसकी आंखों में झांकते बोला, हाँ, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, बेहद, जुनून की हद तक। तुम मेरी ज़िंदगी हो और मैं तुम्हें खुद से दूर नहीं कर सकता। इलाफ की पलकें लरजने लगीं। वो कुछ भी कहने से कासिर थी। अब तुम कहीं नहीं जा रही, रोशान ने नरमी मगर अजीब शिद्दत से कहा, क्योंकि तुम मेरी हो, सिर्फ मेरी। ये कोई आम अल्फाज नहीं थे, ये एक दावा था, एक ऐसा दावा जो शायद कभी ना टूट सके। इलाफ की आंखों में हैरत और जज्बात की शिद्दत नमी बनकर चमक रही थी। वो रोशान के अल्फाज को समझने की कोशिश कर रही थी, मगर ये सब इतना गैर मुतवक्को था कि वो बस बेयकीनी से उसे देखती रही। रोशान, जो हमेशा सख्त, संजीदा और बेनियाजी का मुजस्मा लगता था, आज मुकम्मल तौर पर बदला हुआ था। उसकी आंखों में बेबसी थी, उसकी आवाज़ में मोहब्बत की शिद्दत और उसके लम्स में एक अजीब सा सुकून। रोशान ने आहिस्ता से उसके आंसू अपनी उंगलियों से साफ किए और फिर बेअख्तियार उसके माथे पर अपने लब रख दिए। बस करो मेरी जान, अब और मत रो। इलाफ के दिल की धड़कन जैसे एक पल के लिए रुक गई, उसकी आंखें हैरत से फैल गईं। ये पहला मौका था जब रोशान ने उसे बिना किसी झिझक के मेरी जान कहकर बुलाया था, वो भी इतनी अपनायत और नरमी से। ये लफ्ज़ सीधा उसके दिल में उतर गया, जैसे कोई मधुर सरगोशी जो सारी दुनिया के शोर को खामोश कर दे। आपने क्या कहा? इलाफ की आवाज़ मध्यम थी, जैसे वो खुद को यकीन दिलाने के लिए पूछ रही हो। रोशान ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसका चेहरा अपने दोनों हाथों में थाम लिया। उसकी नज़रें इलाफ की नज़रों में इतनी गहरी थीं कि वो पलकें झपकना भूल गई। मैंने कहा कि तुम मेरी जान हो और मैं तुम्हें कभी भी खुद से दूर नहीं होने दूंगा। इलाफ का चेहरा शर्म से गुलाबी होने लगा, उसकी पलकें झुक गईं और वो नज़रें चुराने लगी। रोशान को उसकी यही मासूमियत सबसे ज़्यादा खूबसूरत लगती थी। वो आहिस्ता से झुका और नरमी से उसके रुखसार पर अपने लब रख दिए।
इलाफ ने बेअख्तियार आंखें बंद कर ली। ये लम्हा इतना खूबसूरत था कि जैसे वक्त रुक गया हो, जैसे ये पल हमेशा के लिए इन दोनों की मोहब्बत की मोहर बन गया हो। इलाफ का दिल बेतरतीब धड़कने लगा, जैसे किसी नादीदा कशिश ने उसे रोशान की कुर्बत में कैद कर दिया हो। वो बमुश्किल उसकी आंखों में देख पाई, मगर रोशान ने नरमी से उसकी थोड़ी ऊपर की, जैसे चाहता हो कि वो उसकी आंखों में वो सब कुछ देखे जो अल्फाज में बयान नहीं हो सकता। अब कोई दूरी नहीं, कोई जिद नहीं। रोशान की सरगोशी में मोहब्बत के साथ एक अज़म भी था। आज के बाद तुम सिर्फ मेरी हो, मुकम्मल तौर पर। इलाफ की पलकें लरज़ गईं। उसने नज़रें चुराईं, मगर रोशान ने उसके हाथ अपने हाथों में लेकर आहिस्ता से अपनी तरफ खींच लिया। उसके लम्स में एक ऐसा सुकून था जिसने इलाफ के दिल की धड़कन मजीद बेकाबू कर दी। रोशान की गर्म सांसें उसके चेहरे को छू रही थीं, और वो लम्हा जैसे ठहर सा गया था। तुम्हें अंदाज़ा भी है जब तुम बेहोश थीं तो मैं किस तरह तड़प रहा था? रोशान की आवाज़ मध्यम मगर शदीद जज्बात से लबरेज थी, कैसे हर लम्हा तुम्हारे होश में आने की दुआ कर रहा था। इलाफ के लब हल्के से लर्जे। मुझे नहीं मालूम कि मैं क्या कहूँ, मगर जो आप कह रही हैं वो सब हकीकत है ना? उसकी आवाज़ में बेयकीनी और उम्मीद की मिली जुली कैफियत थी। रोशान मुस्कुरा पड़ा। उसकी मुस्कुराहट में एक गहरा सुकून था, एक ऐसा सुकून जो सिर्फ मोहब्बत के मुकम्मल होने पर महसूस होता है। उसने आहिस्ता से इलाफ की पेशानी पर लब रखे, जैसे अपने हर जज्बात को इस एक लम्हे में समो देना चाहता हो। हाँ, हकीकत से भी ज़्यादा सच। तुम मेरा सब कुछ हो और मैं तुम्हारे बगैर कुछ भी नहीं। उसकी आवाज़ में मोहब्बत की शिद्दत घुली हुई थी, एक ऐसा खुलूस जो किसी भी शक शुबे से बालातर था। इलाफ का दिल जोर से धड़का, पलकें लरजती हुई झुक गई, जैसे वो अपने अंदर उठने वाले जज्बात को छुपाने की आखिरी कोशिश कर रही हो। मगर रोशान ने नरमी से उसकी थोड़ी ऊपर की, उसकी आंखों में झांका जहाँ सिर्फ मोहब्बत की रोशनी थी। इलाफ ने पल भर को सांसें रोकी, मगर उसके वजूद की हर धड़कन रोशान के लम्स के साथ हम आहंग हो गई। रोशान ने आहिस्तगी से उसे अपनी बाहों में समेट लिया, जैसे उसे यकीन दिला रहा हो कि अब कोई दूरी, कोई फासला, कोई दीवार उनके दरमियान बाकी नहीं रही। वो रात उनके लिए किसी ख्वाब से कम ना थी। हर लफ्ज़ बेमैनी हो गया, हर जुमला इजाफी लगने लगा। अब सिर्फ धड़कनें थीं, लम्स था, और वो जज्बात जो किसी भी इजहार से मावरा थे। रोशान ने अपनी सख्तियाँ, अपनी बेनियाजी और अपनी अना सब पसे पुश्त डाल दी थी। लम्हे धीरे धीरे गहरे होने लगे। जज्बात की शिद्दत, धड़कनों की लय और एहसासात की तपिश ने फासलों को मिटा दिया। रोशान ने उसे मुकम्मल खुद में समेट लिया, जैसे वो उसका ही हिस्सा हो। वो रात, वो लम्हा मोहब्बत की सरहदों को पार करने का था, जहाँ सिर्फ वो दोनों थे और इनके बीच कोई दीवार बाकी नहीं रही थी। वो सिर्फ इलाफ के लिए था, सिर्फ उसके एहसासात का जवाब देने के लिए। और इलाफ, वो भी मुकम्मल तौर पर उसकी मोहब्बत में डूब चुकी थी, जैसे समंदर अपनी गहराई में सब कुछ समो लेता है। ये रात उनके रिश्ते की तकमील थी, एक ऐसा लम्हा जिसने इन्हें मुकम्मल तौर पर एक दूसरे का बना दिया था। सुबह की नर्म रोशनी जो खिड़की से अंदर आ रही थी, कमरे में एक दिलफरेब सा सुकून बिखेर रही थी। हल्की सुनहरी धूप के साथ साथ खुनकी का हल्का सा लम्स भी था, मगर कमरे के अंदर एक अलग सी गर्मजोशी का एहसास छाया हुआ था, जैसे कोई अनदेखा लम्स उसे मजीद खास बना रहा हो। इलाफ ने हल्की सी करवट ली। उसकी पलकें नींद की नरमी में बोझल थीं, मगर जैसे ही उसका जहन बेदारी की तरफ आया, उसे अपने गिर्द किसी की मजबूत बाहों की गिरफ्त का एहसास हुआ। उसका दिल एक लम्हे के लिए तेजी से धड़का, और अगले ही पल सांसों की एक हल्की सी गर्मी उसके माथे से टकराई। रोशान की बाहों का घेरा अभी भी उसके गिर्द था, जैसे वो नींद में भी उसे खुद से दूर जाने नहीं देना चाहता था। उसका चेहरा इलाफ के करीब था, सांसों की गर्म सरगोशियाँ इलाफ की जिल्द पर महसूस हो रही थीं। वो नींद में भी पुरसकून था, जैसे किसी कीमती खजाने को सीने से लगाए हुए हो। इलाफ का चेहरा एकदम गर्म होने लगा। रात के हसीन लम्हात उसके जहन में ताज़ा होने लगे। वो बेअख्तियार अपनी पलकें झुकाने लगी, मगर जैसे ही उसने हल्की सी हरकत की, रोशान की गिरफ्त मजीद मजबूत हो गई। कहाँ जा रही हो? मध्यम मगर गहरी आवाज़ उसके कानों में उतरी। रोशान जाग चुका था, मगर उसके लहजे में एक अजीब सी काहिली और मोहब्बत भरी मिठास थी, जैसे वो चाहता हो कि वक्त यहीं रुक जाए, लम्हे थम जाए। इलाफ ने लब भींच लिए। वो मजीद शर्मा गई। रोशान, प्लीज़ छोड़े ना। उसकी मध्यम सी आवाज़ में इल्तजा थी, मगर रोशान के अंदर अंदाज में कोई तब्दीली ना आई, बल्कि अगले ही लम्हे उसने इलाफ को और करीब कर लिया। उसकी सांसें अब इलाफ के कानों से टकरा रही थीं। फिर रोशान ने नरमी से उसके माथे पर एक मोहब्बत भरा लम्स छोड़ा। तुम्हारी ये शर्म मुझे और दीवाना कर रही है मेरी जान। रोशान की सरगोशी में एक अजीब सी तपिश थी, जैसे वो इस पल को हमेशा के लिए कैद कर लेना चाहता हो। इलाफ की पलकें खुद ब खुद झुक गईं। उसका चेहरा मुकम्मल तौर पर लाल हो चुका था। वो रोशान की कुर्बत को महसूस कर रही थी, और इस एहसास ने उसे मजीद शर्म से भर दिया। रोशान उसकी कैफियत देखी तो एक दिलकश मुस्कुराहट उसके लबों पर फैल गई। इलाफ, अब तो तुम मुकम्मल तौर पर मेरी हो, तो फिर इतनी शर्म क्यों? उसने शरारत से उसकी नाक को छुआ, जैसे मजीद छेड़ रहा हो। इलाफ ने झटके से आंखें बंद कर लीं। रोशान, प्लीज़,
اس کی سرگوشی میں حد درجہ نرمی اور شرم تھی جس نے روشان کے چہرے پر مزید خوشی پھیلا دی۔ اچھا زیادہ تنگ نہیں کرتا، لیکن شرط یہ ہے کہ آج سارا دن میرے ساتھ ہی رہو گی، کہیں نہیں جاؤ گی؟ روشان نے محبت سے کہا اور اس کی پیشانی پر ایک اور نرم بوسہ دے دیا۔ الاف نے کوئی جواب نہیں دیا، مگر اس کی تیز دھڑکنیں سب کچھ کہہ رہی تھیں۔ یہ صبح، یہ روشنی، یہ محبت، سب کچھ مکمل تھا۔ کچھ دیر بعد روشان نے نرمی سے الاف کو اپنی باہوں کی گرفت سے آزاد کیا اور مسکرا کر بولا، جاؤ فریش ہو کر آؤ، پھر نیچے چلتے ہیں۔ الاف نے شرماتے ہوئے سر ہلایا اور فوراً بیڈ سے اٹھ کر واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ روشان نے محبت بھری نظروں سے اس کی پشت کو دیکھا۔ اس کی ہر حرکت میں وہ معصومیت تھی جو اسے مزید دیوانہ کر رہی تھی۔ وہ مسکراتے ہوئے اٹھا اور خود بھی تیار ہونے ڈریسنگ روم میں چلا گیا۔ دونوں تیار ہو کر نیچے آئے تو جیسے ہی وہ دونوں ہال میں داخل ہوئے، ہر نگاہ ان پر جم گئی۔ ہال میں ایک پل کے لیے خاموشی چھا گئی، جیسے سب کسی حسین منظر کو دیکھنے میں محو ہو گئے ہوں۔ روشان اور الاف ایک دوسرے سے پہلے سے زیادہ قریب اور خوش نظر آ رہے تھے، اور یہ بات سب کے چہروں پر ایک خوشگوار حیرت بکھیر گئی۔ نیلوفر بیگم نے دونوں کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے نرمی سے دعا دی، اللہ ہمیشہ تم دونوں کو خوش رکھے، نظر بد سے بچائے۔ ان کے لہجے میں ممتا کی بے پناہ محبت تھی جو الاف کو مزید شرما گئی۔ دانیال نے روشان کی طرف شرارت سے دیکھا، پھر مینی خیز مسکراہٹ کے ساتھ بولا، لگتا ہے بھائی نے بھابھی کا بخار خود ہی اتار دیا۔ یہ سنتے ہی سب کے کہکے بلند ہو گئے، ماحول ایک دم خوشگوار ہو گیا۔ ہر طرف ہنسی کی چہکار تھی، مگر الاف جو پہلے ہی سب کی نظروں کی تاب نہ لا پا رہی تھی، نظریں جھکا کر اپنی انگلیاں مروڑنے لگی۔ اس کے گالوں پر حیا کی لالی مزید گہری ہو گئی تھی، جبکہ روشان کی آنکھوں میں ایک جیت کی چمک تھی، جیسے وہ چاہتا ہی یہی تھا کہ سب کو معلوم ہو جائے کہ اب الاف صرف اور صرف اسی کی ہے۔ مگر سب کی خوشیوں کے درمیان ایک ایسی شخصیت بھی تھی جس کی آنکھوں میں یہ منظر دیکھ کر نفرت کی چنگاریاں بھڑک اٹھی تھیں۔ علینا، وہ جو ہمیشہ سے روشان کو اپنی ملکیت سمجھتی آئی تھی، آج اپنی آنکھوں کے سامنے اسے کسی اور کے ساتھ اتنا قریب دیکھ رہی تھیں۔ اس کے اندر ایک شدید غصہ بھڑکنے لگا۔ اس کے چہرے کی سختی اس کی مٹھیوں کو جکڑا اور آنکھوں میں ابھرتی سرخی بتا رہی تھی کہ اس کے دل میں زہر ابل رہا ہے۔ روشان، تم کیسے میرے ہوتے ہوئے کسی اور کے ہو سکتے ہو؟ اس نے دل میں زہر بھرے لہجے میں سوچا۔ اس کی نظریں الاف پر جمی تھیں، جن میں خالص نفرت اور جلن تھی۔ اس نے اپنے ناخن ہتھیلی میں گاڑ لیے، جیسے خود کو تکلیف دے کر اپنے غم کو کم کرنے کی کوشش کر رہی ہو، مگر حقیقت میں اس کا جنون اب مزید بڑھ چکا تھا۔ الاف، تمہیں میری جگہ لینے کی قیمت چکانی پڑے گی، میں تمہیں جان سے مار دوں گی، میں تمہیں روشان کے ساتھ خوش دیکھنے کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ اس کے ہونٹوں پر ایک سرد زہریلی مسکراہٹ پھیل گئی اور اس کی آنکھوں میں ایک خطرناک چمک ابھر آئی۔ وہ لمحہ، وہ منظر اس کے لیے ناقابل برداشت تھا، مگر وہ خاموش تھی۔ اس نے خود کو قابو میں رکھا کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اسے جلد بازی نہیں کرنی، صرف ایک موقع کی ضرورت تھی، اور وہ موقع بہت جلد اسے ملنے والا تھا۔ روشان کی اسٹڈی روم میں مدھم روشنی تھی جو اس کے چہرے کی سخت نقوش پر ایک نرم سا سایہ ڈال رہی تھی۔ بڑی سی میز پر لیپ ٹاپ کھلا ہوا تھا، فائلیں بکھری ہوئی تھیں، مگر ان سب سے زیادہ اہم اس کی گود میں بیٹھی الاف تھی جو مزے سے آئس کریم کھا رہی تھی۔ الاف نے چھوٹے سے چمچ سے آئس کریم لی اور آنکھیں بند کر کے مزے سے کھانے لگی، جیسے یہ دنیا کا سب سے مزیدار چیز ہو۔ روشان نے ایک نظر اس پر ڈالی اور اس کی معصومیت، اس کی لاپرواہی، سب کچھ ایسا تھا کہ روشان نے ہونٹوں پر خود بخود مسکراہٹ پھیل گئی۔ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ تم کیا کر رہی ہو؟ اس کی گہری آواز نے خاموشی توڑی۔ سرگوشی ایسی تھی کہ الاف کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ الاف نے حیرت سے آنکھیں جھپکائیں۔ کیا مطلب؟ روشان نے اپنی گرفت سخت کی، اسے اپنے اور قریب کیا جیسے وہ کہیں بھاگ نہ جائے۔ میری جان، میں یہاں کام کر رہا ہوں، تم اتنی بے فکری سے میری گود میں بیٹھی آئس کریم کھا رہی ہو، اس نے مصنوعی خفگی سے کہا، مگر نظروں میں محبت تھی۔ الاف نے شرارتی مسکراہٹ کے ساتھ آئس کریم کا چمچ روشان کے ہونٹوں کے قریب کر دیا۔ چکھے نا، شاید موڈ ٹھیک ہو جائے۔ روشان نے گہری نظروں سے اسے دیکھا، پھر آہستہ سے چمچ لبوں سے لگا لیا۔ اس کی نظریں بدستور الاف پر تھیں، جیسے اس کا ہر رنگ، ہر شرارت دل میں محفوظ کر رہا ہو۔ ٹھیک ہے، مزے کی ہے، مگر تمہیں لگتا ہے کہ صرف آئس کریم سے میرا موڈ ٹھیک ہو جائے گا؟ اس کی آواز میں ایک مخصوص نرمی تھی جس میں محبت کا جادو گھلا ہوا تھا۔ الاف نے کندھے اچکائے، پتہ نہیں، لیکن مجھے تو بہت پسند ہے۔ وہ پھر سے اپنی آئس کریم میں محو ہو گئی، جیسے اس کا وجود روشان کی قربت میں مزید بے فکر ہو گیا ہو۔ روشان نے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیریں، نرمی سے انہیں کان کے پیچھے کیا اور سرگوشی کی، تمہیں نہیں لگتا میں تمہارے ہوتے ہوئے ایسے کام نہیں کر سکتا؟ الاف نے چمچ روک کر اسے دیکھا، ایک پل کو خاموشی رہی اور پھر دھیرے سے مسکراتا اپنا سر اس کے سینے پر رکھ دیا۔ پھر مت کریں ناکام، بس ایسے ہی بیٹھے رہیں۔ روشان نے ایک گہری سانس لی، اس کی گرفت مزید سخت ہو گئی، جیسے وہ واقعی کچھ دیر کے لیے بس اسی لمحے میں قید ہو جانا چاہتا ہو۔ لیپ ٹاپ، فائلیں، کام سب بھول کر صرف اس چھوٹے سے وجود کو اپنے دل کے قریب محسوس کرنا چاہتا تھا جو اس کی دنیا بن چکی تھی۔
इलाफ ने एक पल को उसे देखा, फिर धीरे से मुस्कुराई। वो जानती थी कि रोशान जैसा भी दिखाई दे, उसका दिल अब मुकम्मल तौर पर उसका हो चुका था। वो उसकी हर जिद, हर खुशी और हर बेफिक्री को अपना फर्ज समझने लगा था। रोशान ने अचानक लैपटॉप बंद कर दिया। इलाफ ने हैरानी से उसकी तरफ देखा। क्या हुआ? आपका काम? रोशान ने उंगली उसके होठों पर रख दी और सरगोशी में बोला, अब मजीद काम नहीं, अब सिर्फ तुम। इलाफ का दिल जोरों से धड़का। रोशान की नज़रों में जो शिद्दत थी वो उसे मजीद बेबस कर रही थी। रोशान ने आहिस्ते से उसका चेहरा अपने हाथों में लिया और उसकी आंखों में झांका। तुम्हें अंदाज़ा भी है कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ? इलाफ की पलकें लरज़ गईं। उसने नज़रें चुराईं, मगर रोशान ने उसके हाथ अपने हाथों में लेकर आहिस्ता से अपनी तरफ खींच लिया। उसके लम्स में एक ऐसा सुकून था जिसने इलाफ के दिल की धड़कन मजीद बेकाबू कर दी। रोशान ने नरमी से उसके माथे पर बोसा दिया, फिर धीरे से सरगोशी की। ये जो तुम्हारी मासूमियत है ये मुझे मजीद दीवाना बना रही है। इलाफ ने बमुश्किल अपनी सांसें बहाल की, मगर रोशान ने उसे अपनी बाहों में लेकर मजीद करीब कर लिया, जैसे वो उसके वजूद को अपनी सांसों में समो लेना चाहता हो। ये लम्हा, ये कुर्बत, सब कुछ मुकम्मल था। रोशान फिर से काम में मसरूफ़ हो चुका था, मगर उसकी मोहब्बत इलाफ के गिर्द एक नादीदा हिसार की तरह मौजूद थी। वो उसे अपनी बाहों में लिए दुनिया से बेखबर, बस इसके होने का के एहसास में डूबा हुआ था। हॉल में सिर्फ गहरी खामोशी का रात था, मगर यह खामोशी किसी तूफान से पहले की थी। इलाफ की नरम कदम अभी भी किचन की तरफ बढ़े थे कि अलीना की आंखों में एक खतरनाक चमक उभरी। वो कई दिनों से मौके की तलाश में थी और आज किस्मत ने उसका साथ दे दिया। जैसे ही इलाफ सीढ़ियों के करीब पहुंची, अलीना के होंठों पर जहरीली मुस्कुराहट डर आई। अब देखती हूँ रोशान तुम्हें कैसे बचाता है, उसने दिल ही दिल में सोचा, और एक झटके से इलाफ को धक्का देने के लिए उसके नज़दीक आते हाथ बढ़ाया। लेकिन इससे पहले कि इलाफ नीचे गिरती, हवा में बिजली किसी तेज़ी से रोशान नुमदार हुआ। उसका हाथ बिजली की मानित हरकत में आया और लम्हे भर में उसने इलाफ का बाजू दबोच लिया। इलाफ! रोशान की आवाज़ गरजदार थी। उसकी आंखों में वहशत, गुस्सा और बेचैनी एक साथ उभर रही थी। इलाफ का दिल सीने में लरज़ गया। उसका चेहरा खौफ से सफ़ेद पड़ चुका था, सांस बेतरतीब हो गई थी। वो बेयकीनी से अलीना को देख रही थी, जो खुद भी हैरत में थी कि ये कैसे मुमकिन हुआ। उसने सब कुछ इतनी होशियारी से किया था, मगर फिर भी रोशान ने उसे बरवक्त बचा लिया। अलीना की बदकिस्मती के उस बार सिर्फ रोशान ने ही नहीं, बल्कि पूरे घराने ने उसे रंगे हाथों पकड़ लिया। नीलोफर बेगम के चेहरे पर बेयकीनी थी, दानियाल की आंखों में हैरानी, और बाकी घर वालों की नज़रें भी अलीना पर जमी थीं, जो अपनी हरकत पर खुद ही हैरान खड़ी थी। अलीना, ये तुम क्या कर रही थी? नीलोफर बेगम की कांपती हुई आवाज़ पूरे हॉल में गूंजी, जैसे किसी तूफान की पेशन गोई हो। रोशान ने इलाफ को अपनी बाहों में भींच लिया, जैसे ये यकीन दिलाना चाहता हो कि अब कोई उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। उसकी नज़रें अलीना पर जमी थी, मगर इस बार उनमें वो सर्द महरी नहीं थी जो हमेशा होती थी, बल्कि दहकता हुआ गुस्सा और नफरत थी। हॉल में एक पल के लिए जैसे वक्त थम सा गया। हर आंख हैरत और सदमे में अलीना को देख रही थी, जो ज़मीन पर गिरी हुई थी, चेहरे पर शौक और हाथ गाल पर रखे, जहां रोशान का जोरदार थप्पड़ अभी भी अपना निशान छोड़ चुका था, जबकि रोशान का सांस तेज हो चुका था। उसके वजूद में सुलगती हुई आग वाज़ेह थी। उसने एक कदम आगे बढ़ाया। उसकी आंखों में वो वहशत थी जो पहले कभी किसी ने नहीं देखी थी। अगर आज मेरी इलाफ को एक भी खराश आती तो मैं तुम्हें इसी वक्त जान से मार देता, अलीना। उसके अल्फाज हॉल में गूंजे जैसे किसी कोड़े की तरह अलीना की रूह पर बरस रहे हों। तुमने मेरी मोहब्बत पर हाथ डालने की हिम्मत कैसे की? इलाफ ने बेअख्तियार रोशान का हाथ मजबूती से थाम लिया। उसके दिल की धड़कन अभी भी बेतरतीब थी, मगर रोशान की कुर्बत में एक तहफ़्फ़ुज़ का एहसास था, जैसे वो चाहे कुछ भी हो, मगर अब कोई उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। अलीना की आंखों में आंसू तो थे, मगर वो बेशुमानी के नहीं, बल्कि जुनून के थे। चंद लम्हे पहले वो खौफजदा थी, मगर अब उसके चेहरे पर एक अजीब सा पागलपन वाली मुस्कुराहट खेल रही थी। तुम नहीं समझ सकते रोशान, वो धीरे से बुड़बुड़ाई, जैसे खुद से बात कर रही हो, फिर अचानक जोर से चीखी, मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ। उसकी चीख हॉल की खामोशी चीर गई। ये इलाफ, ये हमारे बीच आ गई। वो गुस्से से कांप रही थी, उसकी आंखें जुनून से सुर्ख हो चुकी थीं। यही गुनाहगार है, ये हमारे दरमियान हाइल हो गई, उसकी सज़ा सिर्फ मौत है। अलीना की आवाज़ पागलों जैसी हो चुकी थी। वो हंसी और फिर एकदम रो दी। मैं इसे ख़त्म करने जा रही थी, मगर तुमने आकर इसे बचा लिया। नीलोफर बेगम ने बेयकीनी से अपनी बहन ज़ादी को देखा, जो अब किसी और ही दुनिया में खो चुकी थी। दानियाल की मुट्ठियाँ सख्ती से भींच चुकी थीं, बाकी घर वाले भी सख्ते में खड़े थे। रोशान की नज़रें जैसे बर्फ़ की तरह सर्द हो गई थीं। उसने ऐसा ऐसा सांस लिया, फिर इलाफ के गिर्द अपने बाजू की गिरफ्त मज़ीद सख्त कर दी। अलीना, तुम अपनी आखिरी हद पार कर चुकी हो। उसके अल्फाज जहर में डूबे हुए थे। रोशान की मुट्ठियाँ सख्ती से भींच चुकी थीं, आंखों में सुर्ख शोले लपक रहे थे। पूरा हॉल साकित था। सब लोग अलीना की दीवानगी और रोशान के गुस्से से कांप रहे थे। अचानक रोशान की आवाज़ बर्फ की तरह सर्द गूंजी, बस बहुत हो गया अलीना। वो एक कदम आगे बढ़ा, अलीना को घूरते हुए बोला,
तुम नफसियाती हो चुकी हो, पागलपन की आखिरी हद पार कर चुकी हो, और मैं अब तुम्हें एक पल भी इस घर में बर्दाश्त नहीं कर सकता। अलीना ने झटके से नजरें उठाई, मगर रोशान के चेहरे पर इतनी वहशत थी कि वो एकदम से खामोश हो गई। आज के बाद तुम इस घर में नहीं रहोगी। रोशान की आवाज़ में ऐसी काट थी कि अलीना का सर गरूर सारा जुनून जैसे लम्हों में चिकनाचूर हो गया। नहीं रोशान, तुम ऐसा नहीं कर सकते, अलीना चीखी। रोशान ने एक पल ज़ाया किए बगैर उसे सख्ती से घसीटा और दरवाजे की तरफ ले गया। अब तुम्हें इस घर में कोई जगह नहीं। रोशान छोड़ो मुझे, अलीना ने मुज़ाहमत की, मगर रोशान की गिरफ्त लोहे जैसे मजबूत थी। उसने दरवाज़ा खोला और एक झटके से अलीना को बाहर धकेल दिया। अलीना बेयकीनी से दरवाजे के अंदर कदम रखने लगी, मगर अगले ही लम्हे रोशान ने उसके मुंह पर दरवाज़ा जोर से बंद कर दिया। हॉल में गहरी खामोशी छा गई। सब सत्ते में खड़े थे। अम्मी, अब्बू, अगर आज के बाद इस घर में से किसी का भी इस पागल लड़की से कोई भी ताल्लुक बाकी रहा या इस घर के किसी भी घर वाले से कोई राब्ता रखा, तो मैं इलाफ को लेकर हमेशा के लिए यहाँ से चला जाऊँगा। रोशान के लहजे में वाज़ेह वार्निंग थी। नीलोफर बेगम और दानियाल ने बेअख्तियार एक दूसरे को देखा। बाकी सब घर वाले सत्ते में आ गए। रोशान बेटा, ऐसा मत कहो। नीलोफर बेगम की आवाज़ कांप रही थी। नहीं अम्मी, रोशान ने सख्ती से कहा, आज मैंने अपनी मोहब्बत पर वार होते देखा है, और मैं अब एक लम्हे के लिए भी अलीना या उसकी फैमिली में से किसी को भी अपने घर में बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसकी आंखों में इतना शदीद गुस्सा था कि नीलोफर बेगम और दानियाल ने एक साथ सर हिला दिया। ठीक है रोशान, आज के बाद अलीना का हमसे कोई ताल्लुक नहीं, करीम साहब की गंभीर आवाज़ फैसला कुन संजीदगी से बोली। रोशान ने गहरी सांस ली और फिर जैसे ही उसकी नज़र इलाफ पर पड़ी, जो अब तक सहमी हुई खड़ी थी, उसके अंदर का सारा गुस्सा पिघलने लगा। बिना कुछ कहे वो सीधा इलाफ के करीब आया और एक लम्हे में ही उसे नरमी से अपनी बाहों में उठा लिया। इलाफ ने हल्का सा एहतजाज करना चाहा, मगर रोशान ने उस पर एक नज़र डाली और जैसे उसकी आंखों में कुछ ऐसा था कि इलाफ बेअख्तियार उसके करीब सिमट गई। अपना चेहरा उसके सीने में छुपाने की कोशिश की। रोशान के होंठों पर एक हल्की मगर मुतमईन मुस्कुराहट उभरी, जैसे वो कह रहा हो, अब कोई तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकता। ये कहते ही वो उसे अपनी बाहों में लिए अपने कमरे की तरफ बढ़ गया, जबकि पीछे बाकी सब लोग खामोशी से इन्हें देख रहे थे, जैसे किसी फिल्म का इख्तिताम देख रहे हों। रात का सन्नाटा पूरे कमरे में फैला हुआ था, मगर इलाफ के दिल में एक तूफान बरपा था। वो खामोशी से खिड़की के पास खड़ी थी, बाहर गहरी स्याही में डूबे आसमान को तक रही थी, मगर उसकी सोचें कहीं और थी। अलीना के अल्फाज, उसकी दीवानगी, उसका शिद्दत से मोहब्बत का दावा, ये सब किसी आसिफ की तरह उसके जहन में छाया हुआ था। अगर वो फिर से लौट आई, अगर उसने रोशान को मुझसे छीनने की कोशिश की, ये ख्याल ही उसके लिए किसी भयानक ख्वाब से कम नहीं था। खौफ की लहर उसके अंदर तक उतर गई, दिल जैसे डूबने लगा, आंखें नम होने लगीं और चंदी लम्हों में आंसू पलकों की बाढ़ तोड़कर रुखसार पर बहने लगे। इलाफ ने बेअख्तियार अपनी बाहों में खुद को जकड़ लिया, जैसे खुद को तसल्ली देने की नाकाम कोशिश कर रही हो, मगर दिल का इज़्तिराब कम होने का नाम नहीं ले रहा था। एन उसी लम्हे दरवाज़ा खुला और रोशान अंदर आया। जैसे ही उसकी नज़रें इलाफ के भीगे चेहरे पर पड़ी, उसके कदम वहीं रुक गए, दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया हो। इलाफ वो बेकरारी से आगे बढ़ा और उसके पास आया और नरमी से उसका चेहरा अपने हाथों में ले लिया। क्या हुआ, तुम रो रही हो? किसी ने कुछ कहा? उसके लहजे में बेचैनी थी, जैसे वो किसी भी कीमत पर इलाफ के आंसू रोक देना चाहता हो। इलाफ ने हिचकी ली, मगर कुछ कह ना सकी। रोशान ने अपनी उंगलियों से नरमी से उसके आंसू साफ किए, मगर उसके छूने से जैसे इलाफ की जब्त की गई तमाम कैफियत मजीद टूट गई। वो बेअख्तियार मजीद रोने लगी और बेसाख्ता रोशान के सीने से लग गई। रोशान ने फौरन उसे अपने बाजुओं में भर लिया, जैसे दुनिया की हर परेशानी से बचाने का वादा कर रहा हो। बस इलाफ, मैं हूं ना, कुछ भी नहीं होने दूंगा। उसने सरगोशी की, मगर उसके लहजे में एक अजब यकीन था, जैसे उसके अल्फाज सिर्फ दिलासा नहीं बल्कि हकीकत हो। इलाफ ने अपने हाथों की गिरफ्त मजीद मजबूत कर दी, जैसे खुद को रोशान के हिसार में महफूज कर रही हो। उस लम्हे में वो बस एक बात जानती थी, रोशान उसका था और वो हमेशा उसी का रहेगा। रोशान, मुझे डर लगता है। अलीना की बातें, वो कह रही थी कि वो आपसे मोहब्बत करती है, वो मुझे हटाना चाहती थी। अगर वो जुमला मुकम्मल ना कर सकी, आंसुओं में भीग गई। उसका वजूद लरज रहा था, जैसे वो किसी अनजाने खदशे की गिरफ्त में हो। रोशान की आंखों में लम्हे भर के लिए नरमी दर आई, मगर उसके अंदर एक इज़्तिराब भी था, एक गुस्सा जो अलीना की बातें सोचते एक दफ़ा फिर ऐसा ऐसा बढ़ रहा था। वो एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर आगे बढ़ा और इलाफ को अपनी बाहों में भर लिया। बस इलाफ, एक लफ्ज़ और नहीं। उसके लहजे में मोहब्बत भी थी और नाराज़ी भी, जिसे वो चाहकर भी उसे डांट नहीं सकता था, मगर ये भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था कि वो यूं कांप रही हो। तुम्हें क्या लगता है मैं कभी तुम्हें छोड़ सकता हूँ? कभी किसी और की तरफ देख सकता हूँ? वो धीरे से उसके चेहरे को ऊपर उठाते हुए बोला। उसकी आंखों में गहरी संजीदगी थी।
इलाफ ने नम आंखों से उसे देखा, जैसे उसकी बात पर यकीन करने के लिए इसे किसी सबूत की ज़रूरत हो। मुझे नहीं मालूम, मगर मुझे डर लगता है। आप सिर्फ मेरे हैं ना? हमेशा मेरे ही रहेंगे। उसकी आवाज़ बेयकीनी से लरज रही थी, जैसे कोई बच्चा अपनी सबसे कीमती चीज़ खो देने के डर से किसी से वादा ले रहा हो। रोशान के लबों पर एक नरम मगर गहरी मुस्कुराहट फैल गई। उसकी नज़रों में वही अज़म था जो हमेशा से इलाफ के लिए था। ये सवाल करने की ज़रूरत ही नहीं इलाफ, मैं हमेशा से तुम्हारा था और हमेशा तुम्हारा ही रहूँगा। वो धीरे से बोला, जैसे उसके हर खदशे को हवा में उड़ा देना चाहता हो। फिर उसने नरमी से इलाफ के माथे पर अपने लब रखे, जैसे अपनी बात पर मोहर लगा रहा हो, जैसे ये यकीन दिला रहा हो कि उसका दिल, उसकी मोहब्बत सिर्फ और सिर्फ इलाफ के लिए है, हमेशा और हमेशा के लिए। तुम मेरी ज़िंदगी हो, मेरी खुशी, मेरा सुकून। तुम्हारे बगैर मैं कुछ भी नहीं इलाफ, तुम मेरी हो। उसकी आवाज़ में मोहब्बत की गहराई थी, एक ऐसा एहसास जो हर लफ्ज़ में झलक रहा था। अगर आज तुम्हें यकीन नहीं आ रहा तो मैं तुम्हें हर दिन हर लम्हा ये यकीन दिलाता रहूँगा। इलाफ ने नज़रें झुका लीं। उसके दिल की धड़कन तेज़ हो गई, मगर उसके होठों पर एक मध्यम सी मुस्कुराहट थी, जैसे उसके दिल में अब कोई शक बाकी ना रहा हो। रोशान ने नरमी से उसका चेहरा अपनी उंगलियों के पुरों से छुआ और आयशा से ऊपर किया। आज से तुम्हें कोई खौफ नहीं होना चाहिए, क्योंकि मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, हर लम्हा, हर पल। उसकी आंखों में एक ऐसा वादा था जो कभी टूटने वाला नहीं था। ये कहकर उसने इलाफ को अपनी बाहों में भर लिया, उसकी खुशबू को अपनी सांसों में उतार लिया। वो उसे अपनी मोहब्बत में कैद कर चुका था, हमेशा के लिए। फिर वो उसे नरमी से बेड पर ले गया और उसके चेहरे पर अपनी नज़रें जमा दी, जैसे हर एहसास को उसकी आंखों से पढ़ लेना चाहता हो। तुम्हें मालूम है, मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में सब एहसासात खो दिए थे, मगर तुम मुझे मिलकर सब कुछ वापस दे गई हो, रोशान ने मध्यम आवाज़ में कहा, और इलाफ की नाजुक उंगलियां अपने हाथ में लेकर आयशा से चूमी। इलाफ का दिल जोर से धड़का। रोशान की मोहब्बत की शिद्दत ने उसे सुस्त कर दिया। वो पलकें झुका गई, मगर रोशान ने उसकी थोड़ी नरमी से ऊपर की, उसे अपनी नज़रों के हिसार में ले लिया। मैं तुमसे बेपनाह मोहब्बत करता हूँ इलाफ, और हमेशा करता रहूँगा। ये कहते ही उसने आयशा से इलाफ के चेहरे के करीब होते हुए नरमी से उसके माथे पर अपना लम्स छोड़ दिया, जैसे अपनी मोहब्बत को हमेशा के लिए मोहर बंद कर रहा हो। ये मोहब्बत की जीत थी, एक ऐसा बंधन जो कभी टूट नहीं सकता था, एक ऐसी शिद्दत जो हमेशा के लिए इन दोनों को एक कर चुकी थी।